Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is a complete novel named as मोहब्बत खुशनुमा है. मोहब्बत खुशगुमा है. अल्लाह नाम ही अटक गया. So let's start it. बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है. हवाओं रागनी गाओ, मेरा महबूब आया है. उसने खिड़की के ठंडे कांच पर पेशानी टिकाकर आंखें एक लम्हे को जोर से मींच लीं. एक तकलीफ दे रंग उसके चेहरे को छू गया था. सोनिया और आली दादी की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर शादी ब्याह के गीतों की कैसेटें एक तरफ डालकर अपनी पसंद के गाने सुन रही थी. कमाल विला में शादी के हंगामे इस वक्त ज़रा मध्यम हो गए थे, इसलिए कि दादी फुप्पो और सबीन भाभी को लिए गोल्डन सिल्क हाउस पर दौड़ी थी. उन्हें सुर्ख कामदार शरारे में जाने क्या कभी नज़र आ गई थी. सुबह ही तो उन्होंने चश्मे के अंदर से खूब गौर से लश लश करते परगुल के शरारे को झांचा था. कमरे में मौजूद सबकी आंखें खैरा हो रही थीं, मगर पता नहीं उन्हें कहाँ कहाँ कोनों खुदरों में खामियां दिखाई दे रही थीं. उन्हें तो एक कमी भी बर्दाश्त नहीं थी. आखिर शादी उनकी लाडली यतीम पोती की थी, वो भी सबसे लाडले नवासे शाहजान हमायूं से. कोई मामूली खुशी नहीं थी. वो उसी वक्त फुप्पो, सबीन भाभी और फराज भाई को पकड़कर गोल्डन सिल्क हाउस जाने के लिए तैयार हो गईं. छोटी चच्ची अशर को लेकर अपने मैके गई थीं और ऐसे में मैदान साफ देखकर सीबी और जवेरिया भी नौफल की मिन्नत करके उसे बाजार पकड़कर ले गईं. उनकी मैचिंग की चूड़ियाँ रह गई थीं. घर में इस वक्त सोनिया और आलिया अपने दुपट्टे के किनारों पर मोतियों की लड़ियां लगा रही थीं और मनपसंद गाने सुनते हुए हंसी मजाक कर रही थीं. शाहजान अपने कमरे में बंद बज़ाहिर आंखें मूंदे बेड पर लेटा था, मगर दर हकीकत वो भी गीतों के बोलों में गुम था. दिल भला माहौल से कट कर कैसे रह सकता था. नज़ारों हर तरफ अब तान दो एक नूर की चादर, बड़ा शर्मीला दिलबर है, चला जाए ना शर्मा कर, ज़रा तुम दिल को बहलाओ, मेरा महबूब आया है. वो खूबसूरत एहसासात में घिरा दरीचा खोलकर उनका नज़ारा करने लगा. लॉन में दिखाई देता मंजर हमेशा की तरह था. वही धूप, वही पुरकैफ हवाएं, मगर उसे आज हर मंजर से दिलकशी महसूस हो रही थी. उसके देहांत की सारी हवाएं परगुल शर्जील की जानिब रवां थीं. वो उससे बेखबर था कि ऊपर अपने कमरे में वो वहशत ज़दा सी एक ऐसे इंकशाफ की जद में थी जिसने उसके हंसते बसते दिल के नगर को उजाड़ दिया था, जैसे बॉम्ब ब्लास्ट हुआ हो और हर तरफ तबाही ही तबाही मच गई थी. वो अपने हाथों में सजी मेहंदी में लिखे शाहजान हमायूं के नाम को देखकर एक अनोखी आग में धड़ जल रही थी. उसका दिल चाह रहा था वो धाड़े मार मार कर रोए, हर चीज़ को तहस नहस कर दे. उसने आईने में अपने आप को देखा. माहिर ब्यूटिशियन की महारत से लगाई गई मेहंदी उसके नाजुक दूधिया हाथों पर बहुत खूबसूरत लग रही थी. पीले कपड़ों में उसका हुस्न होश रुबा लग रहा था. उस पर शर्म और हया की लाली ने ऐसा गजब ढाया था कि दादी तो उस पर पढ़ कर फूंकती रहती थी. घर के सारे लड़कों से उसका पर्दा करवा दिया था, बल्कि आती जाती औरतों से भी उसे छुपा कर रख छोड़ा था. मगर उसे इस वक्त अपने चेहरे में, अपने सरापे में कोई हुस्न दिखाई नहीं दे रहा था. ख्वाब क्या टूटे, हर जज्बा टूट गया, जैसे कोई कांच का बर्तन हाथ से फिसल कर सख्त खुरदरी सतह से टकरा गया हो. उसने अजियत के आलम में दांतों से लबों को कुचल डाला. दिल की वादी में महव नगमा गर परिंदे जैसे कट कट कर गिरे थे और अब हर तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा था. उसके लिए पूरी दुनिया ही जैसे खौलता समुंदर बन गई थी, जिसमें वो सूखी लकड़ी की तरह सुलग रही थी. ऐसा बस लम्हों में हुआ था जैसे ठंडी ठंडी छाँव यकलख्त चिलचिलाती धूप तले दब गई हो. काश सनोबर आंटी आप कह देती कि राइमा मजाक कर रही है तुमसे, हम दोनों बस यूं ही छेड़ रहे थे तुम्हें. मगर नहीं, उसकी ख्वाहिश पर कभी भी तो ऐसा नहीं हुआ था. अम्मी की मौत पर भी यही ख्वाहिश मचली कि कोई कह दे ये झूठ है. गुल और पापा की बंद आंखों और सर्द वजूद को देखते हुए भी वो वहशत ज़दा सी किसी की तरफ से ऐसे ही जुमले की मुंतज़िर थी, मगर ऐसा कभी ना हुआ था. सच के खंजर ने, सफाक हकीकतों ने उसके रग रग को काटा था.
وہ اچانک کمرے سے باہر نکل کر سیڑھیاں اترتی کامن روم میں آئی جہاں سونی اور علی اپنے کاموں میں مصروف تھیں۔ ارے گل، تم جاگ رہی ہو؟ سونی کی نظریں اس پر اٹھیں تو وہ مسکرائی، مگر پھر اس کے چہرے پر چھائی وحشت محسوس کر کے ٹھٹک گئی۔ کیا ہوا گل، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ دوپٹہ ایک طرف ڈال کر اٹھنے لگی۔ بند کرو یہ سارا کچھ تماشا، بند کرو یہ ڈرامے، نہیں برداشت کر سکتی میں یہ جھوٹ دھوکہ۔ وہ اپنی اسی کیفیت میں آگے بڑھی تھی اور ڈیک کا تار کھینچ کر ڈیک کو ہاتھوں سے دھکا دے کر میز سے نیچے لڑکا دیا۔ وہ دونوں لمحہ بھر کو دم بخود رہ گئیں، پھر گھبرا کر اس کی طرف لپکیں۔ گل گل، سونی نے اسے تھامنا چاہا۔ ہر طرف آگ ہے، ہر طرف کھولتا ہوا سمندر ہے، اور تم لوگ یہ محفل سجائے بیٹھی ہو، پھینکو اسے، آگ لگا دو ان سب پر اور مجھ پر بھی۔ اس نے دیوانہ وار آگے بڑھ کر وحشت سے ان کے جھلملاتے دوپٹے نوچ ڈالے اور موتیوں کے کٹورے اٹھا کر فرش پر دے مارے۔ عجیب جنونی ہو رہی تھی وہ، جیسے ہر شے تہس نہس کر ڈالے گی۔ خدا کے لیے گل، کیا ہوا میری جان؟ عالیہ نے اسے زور سے پکڑ لیا۔ چھوڑ دو مجھے، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو، تم سب۔ وہ اس کی گرفت سے نکل آئی، اتنی نازک دھان پان سی پر گل کے وجود میں جیسے برقی لہریں اتر گئی تھیں۔ وہ سونی اور علی سے سنبھل ہی نہ رہی تھی۔ سونی، ڈرامہ ہے یہ، کھیل ہے، یہ جھوٹ ہے سارا کچھ، یہ میرے لیے تو مذاق کے علاوہ کچھ نہیں۔ وہ سونی کے ہاتھ جھٹکتی چیخنے لگی۔ اسی دم علی بھاگ کر شاہزان کو کمرے سے بلا لائی تھی۔ بے حد مجبوری تھی، پر گل پر جس طرح وحشت طاری تھی وہ ان دونوں کو ہراساں کر گئی تھی۔ یہ بالکل اچانک غیر متوقع اٹیک تھا، ایسا تو کبھی گمان میں بھی نہیں گزرا تھا ان دونوں کے۔ وہ اسی کیفیت میں کمرے سے بھاگنے لگی کہ دروازے پر شاہزان کا مضبوط وجود اس کے گرد حائل ہو گیا۔ گل، ہوش میں آؤ، اس نے اس کے نرم و نازک بازو اپنے مضبوط شکنجے میں لے لیے۔ چھوڑو مجھے، پلیز چھوڑ دو۔ وہ شاہزان کو دیکھ کر اور بھی مچل گئی۔ پورا زور لگانے کے باوجود اس کے شکنجے سے نکلنا تو کجا، ایک ذرا سا ہل بھی نہ پائی تھی۔ اس کی ہتھیلیاں اس کے بازو میں گھسی جا رہی تھیں۔ کیا ہوا، کیا بات ہے؟ اس کے بدن کو ڈھیلا پڑتے دیکھ کر اس نے بھی گرفت ڈھیلی کر دی اور اس کے متحوش چہرے کو دیکھا جو سرخ انگارہ ہو رہا تھا، جیسے آگ کی لپیٹیں اٹھ رہی ہوں۔ گل، شاباش، بتاؤ کیا ہوا؟ کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا؟ سوتے میں ڈر گئی ہو؟ اس کی سرمئی آنکھوں میں نرمیاں سمٹ آئیں، اس کے لہجے میں اپنائیت کی فراوانی تھی۔ کیا ہوا ہے مجھے؟ اس نے بھیگی بھیگی پلکوں کو جھپک کر اسے دیکھا، اور دل ایک بار پھر اسی طوفان سے ہمکنار ہو کر تلاطم برپا کر گیا۔ چھوڑ دو مجھے، خدا کے لیے مجھے آزاد کر دو۔ وہ پھر اس کی قید سے نکلنے کی جدوجہد کرنے لگی، تب شاہزان کا بھرپور ہاتھ اس کے رخسار پر جا پڑا اور سونی اور عالیہ کی روح تک گھائل ہو گئی۔ ایک اذیت کے احساس کے ساتھ دونوں نے پلکیں جھپکی دیں۔ شاہزان نے خود ایسا کرتے ہوئے اپنے دل پر بوجھ سا محسوس کیا تھا، مگر اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ ادھر پر گل عجیب ویران آنکھوں سے اسے تک رہی تھی، پھر سرد سے اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے اور وہ اس کے بازوؤں میں جھول گئی۔ گل، اسے بے ہوش ہوتے دیکھ کر سونی کی چیخ نکل گئی۔ خود شاہزان بھی مضبوط اعصاب کا مالک ہوتے ہوئے بوکھلا گیا۔ اس نے جلدی سے اسے تخت پر ہی لٹا دیا۔ عالیہ بھاگ کر پانی لائی اور اس کے منہ پر پانی چھڑکنے لگی۔ اسی دم کال بیل بجی تھی اور سونی نے خدا کرے نانی جان آ گئی ہوں کہتے ہوئے باہر دوڑ لگا دی اور اس کی دعا قبول ہوئی۔ داجی اور پھپھو کے ساتھ ہی چچی کی گاڑی بھی آئی تھی۔ سونی مارے گھبراہٹ کے چوکیدار سے پہلے خود ہی گیٹ کھول کر باہر نکل آئی اور انہیں پرگل کی بگڑتی حالت سے باخبر کیا تو وہ سب دوڑتی اندر آئیں۔ کیا ہوا میری بچی کو؟ ارے کسی کی نظر لگ گئی۔ پھپھو کی جان ہوا ہونے لگی۔ شادی والے گھر میں ایسی روح فرسا خبر، وہ بھی دلہن کے بارے میں، سب خواتین حواس باختہ ہو گئی تھیں۔ شاہزان تو پھپھو کو آتے دیکھ کر جلدی سے کھسک گیا۔ عجیب سی شرمندگی نے اسے گھیر لیا تھا۔ یہ بھی شکر تھا اس کی موجودگی کو کوئی محسوس ہی نہ کر سکا تھا۔ حالانکہ داجی جس وقت قریب پہنچی تھیں وہ پرگل کے اوپر جھکا اسے ہوش میں لانے کی تدبیر کر رہا تھا۔ وہ کمرے میں آ کر پریشان سا ٹہلنے لگا۔ پرگل کا یہ رویہ اس کی سمجھ سے بالا تر تھا، اور پھر اس کی سنہری آنکھوں کی وحشت میں جانے کیا تھا؟ وہ اسے ایسی نظروں سے کیوں دیکھ رہی تھی؟ اتنی اجنبیت، اتنی نفرت، یا شاید اسے ہی ایسا محسوس ہوا تھا؟ وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتا بے یقینی سے دروازے تک آیا۔
مگر پھر کچھ سوچ کر رک پھیر کر ٹہلنے لگا۔ اسی وقت اس کا دھیان آوازوں کی طرف ہو گیا۔ اسے تنہا کمرے میں چھوڑنا نہیں چاہیے تھا۔ مجھے خود خیال نہیں رہا۔ سونی اور جویریہ کو تاکید کر جاتی تو اچھا تھا۔ پھپھو کی آواز میں اندیشے جھلک رہے تھے۔ میرا خیال ہے ماں باپ کی یاد آ گئی ہوگی۔ ہاں، ایسے موقعوں پر تو یہ ہستیاں بہت یاد آتی ہیں۔ میری معصوم سی بچی بچپن سے ہی ایسے گھاؤ کھائے بیٹھی ہے۔ پہاڑ جیسے غم اس نازک جان نے سہے ہیں۔ داجی خود بھی رو پڑی تھی۔ وہ تو پرگل کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ جاتی تھی۔ کجا وہ ان کی آنکھوں کے سامنے بے ہوش پڑی تھی۔ آپ حوصلہ کریں اماں، بس ابھی ہوش آ جائے گا۔ منجلی چچی کی آواز ابھری، پھر مختلف آوازوں کا ملا جلا شور پھیل گیا۔ لڑکے لڑکیاں سبھی اس کمرے میں جمع تھے۔ پرگل ہوش میں آ چکی تھی۔ فراز بھائی اسے ٹریٹمنٹ دے رہے تھے۔ وہ ہوش میں آنے کے بعد داجی کے سینے سے لگی زار زار رو رہی تھی۔ بس کر میری چاند، بس کر، ہم سب تمہارے پاس ہیں نا، تمہارے اپنے، یہی تو رہنا ہے تمہیں میرے قریب۔ داجی کا ہاتھ اس کے کانپتے بدن کو سہلا رہا تھا۔ پھر وہ اسے تھام کر اپنے کمرے میں لے آئیں اور اپنے بیڈ پر لٹا دیا۔ وہ اب اپنی حرکت پر شرمندہ سی ہو رہی تھی۔ خفت اور بے بسی کے آنسو آنکھوں سے بہے جا رہے تھے۔ تھوڑا تھوڑا رونا آئے تو میرے سینے سے لگ کر رو لیا کرتے ہیں بیٹا۔ دل میں ان آنسوؤں کو نہیں اتارتے، ورنہ یہ آگ بن کر جلا ڈالتے ہیں۔ وہ اس کے آنسو اپنی بوڑھی انگلیوں سے پونچھ رہی تھی، مگر وہ چت پڑی رہی، خفت اور دکھ کے مشترکہ احساس کے ساتھ۔ غم تو روح کو پھاڑ دینے والا ملا تھا۔ وہ کیا بتاتی اور کسے بتاتی؟ ماں باپ پر تو صبر بھی کر چکی تھی، مگر اب جو نیا زخم لگا تھا، ان زخموں کا منہ بھی کھل گیا تھا۔ اسے یکدم ماں کی ٹھنڈی آغوش میں سر رکھ دینے کی تمنا جاگ اٹھی۔ اسے اپنے اطراف موجود سب لوگ یکدم پرائے پرائے، اجنبی اجنبی لگنے لگے۔ داجی، آپ کو کیا خبر میں کس عذاب سے گزر رہی ہوں؟ وہ جلتی آنکھیں موندے داجی کے لمس کو اپنے بالوں پر محسوس کر کے اور بھی بکھر رہی تھی۔ اس کا دل چاہا وہ ان کا ہاتھ جھٹک دے اور اسی لمحے کھڑی ہو جائے، اس کمرے سے نکل جائے، بلکہ اس گھر سے بھی دور، کہیں دور بھاگ جائے، کسی جنگل میں نکل جائے۔ تو دل بھی اس بات کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ نظر جو دیکھ رہی ہے وہ فریب ہے۔ رنگ جو سجے ہیں کچے اور پل بھر کو مٹنے والے ہیں، وہ جسے منزل سمجھ کر آگے بڑھ رہی ہے، خوش رنگ پھولوں اور البیلی تتلیوں جیسی تمناؤں خواہشوں کی رودادیں، وہ منزل نہیں، سراب ہے۔ اسے تو ایک دل دوست تاریکی میں دھکیلا جا رہا ہے شادی کے نام پر۔ آہ، فریبی، منافق، دھوکے باز۔ وہ شازان ہمایوں کے تصور کے ساتھ بکھرنے لگی۔ داجی اسے سوتا سمجھ کر بے آواز کمرے سے نکل گئی تھی۔ انہیں کیا خبر تھی کہ وہ اپنی سوچوں کی آگ میں جل رہی ہے۔ اپنی شادی کی تیاریوں میں وہ کس قدر خوش اور مسرور تھی۔ پھپھو مریم کی ہدایت کے مطابق بری کی ہر چیز اس کی پسند سے تیار ہو رہی تھی۔ اس روز وہ سونی اور جویریہ کے ہمراہ تارک روڈ پر گھوم رہی تھی، مگر جب شاپنگ سینٹر سے نکلی تو اس کی نظر سنوبر آنٹی پر پڑی، جو سامنے پارکنگ میں کھڑی اپنی گاڑی کا لاک کھول رہی تھی۔ ممی، اوہ سنوبر آنٹی! وہ انہیں دیکھ کر بچوں کی مانند خوشی سے کھل اٹھی۔ وہ تو سونی نے جلدی سے اس کا بازو دبوچ لیا تھا، ورنہ وہ سڑک پر رواں دواں ٹریفک کو فراموش کیے ان کی طرف بھاگ گئی ہوتی۔ وہ سونی، سنوبر آنٹی! اس نے جیسے کوئی بہت پرمسرت انگیز اطلاع دی۔ ہاں ہیں تو سنوبر آنٹی ہی، جاؤ تم مل آؤ، یہ چیزیں گاڑی میں ڈال دو۔ سونی اس کی معصوم سی خوشی کے پیش نظر مسکرا کر بولی تو اس نے جلدی سے ہاتھ میں دھرے سارے شاپر گاڑی میں ڈال دیے۔ دیکھو جلدی آ جانا، تمہیں تو پتہ ہے نوفل پہلے ہی جلدی جلدی کا شور مچا رہا ہے۔ میں سامنے بوتیک میں کچھ ڈیزائن دیکھ لوں، تم اتنی دیر میں آ جانا۔ سونی نے بھاگتی پرگل کو تاکید کی، پھر اس کی دیوانگی پر ہنس دی۔ یہ آنٹی لندن سے آ گئی ہیں اور مجھے فون بھی نہیں کیا، یقیناً کل ہی آئی ہوں گی۔ وہ اندازے لگاتی ان کی طرف لپکی، وہ بھی اسے دیکھ چکی تھی۔ سیاہ سن گلاسز چہرے پہ جمائے، دوپٹے سے بے نیاز جدید تراش کے سوٹ میں وہ خاصی پرکشش اور سمارٹ نظر آ رہی تھیں۔ وہ اتنی پرکشش نہ بھی ہوتی تو پرگل کو تو وہ اتنی ہی حسین لگتی تھی۔ او سویٹ ہارٹ! انہوں نے عادت کے مطابق اسے تھام کر اس کے ریشمی گال پر ادھر ادھر دو بوسے لیے۔
وہ سरेआम उनकी इस मोहब्बत पर झींक गई। जानू शॉपिंग हो रही थी? जी। आप लंदन से कब आई? फ़ोन करके खबर भी नहीं दी। वो ढलकती चादर को सर पे डालकर सनग्लासेस आंखों से उतारकर उन्हें मोहब्बत पाश नज़रों से देखने लगी। सैटरडे को तो आई हूँ। फ़ोन इसलिए नहीं किया कि तुमसे मिलने खुद आने वाली थी मैं। मसरूफियत ही इतनी रही, मेरे आते ही ममा ने छोटी मोटी पार्टी करवा डाली थी। फिर शजरा को बुखार ने आ लिया। चलो आओ तुम मेरे साथ घर, ज़रा आराम से बातें हो जाएंगी। कहाँ है सोनी, आली वगैरह? उन्होंने ड्राइविंग सीट संभालते हुए उसके लिए फ्रंट डोर खोला। उनकी तो खासी शॉपिंग रहती है, मेरा ख्याल है नौफल भाई अब ज़्यादा ठहरेंगे नहीं। सोनी बेचारी की तो शॉपिंग चप्पल ही की तो मैचिंग चप्पल ही नहीं मिल रही। उसने दूर निगाह डाली तो नौफल गाड़ी पैक करता हुआ नजर आया और फिर सोनी और जवेरिया भी गाड़ी तक आती दिखाई दी थी। लगता है नौफल भाई की बर्दाश्त अब ख़त्म हो गई, वो हंसती। शायद जा रहे हैं। उसे दूर ही से जवेरिया और सोनी के चेहरों पर छाई झुंझुलाहट दिखाई दे रही थी। ये इतनी ढेर सारी शॉपिंग किस खुशी में हो रही है? उसकी सीट संभालते ही स्नोबर आंटी ने हैरत से इस्तफसार किया। कोई तकरीब वकरीब है क्या? उन्होंने बैक मिरर को सेट किया, फिर अपना चेहरा देखते हुए टिश्यू पेपर से होंठों के किनारों से निकलती लिपस्टिक को थपथपा कर साफ किया। जी अभी तो नहीं, मगर 1 माह बल्कि इससे कम दिन के बाद है शादी। ये कहते हुए उसका चेहरा हल्का गुलाबी हो गया। पलकें हया से झुक गईं और दोनों हाथों को गोद में रखते हुए वो अपनी तमाम तर सादगी, खूबसूरती और शर्मगी अंदाज से स्नोबर आंटी को चौंका गई। शादी? किसकी शादी हो रही है? ब्रैकेट, हाय अल्लाह, अब आंटी को किस तरह बताऊं? इन्हें खबर नहीं है क्या? दादी ने तो दी होगी। लगता है नहीं दी। मारे शर्म के उससे सर भी नहीं उठाया गया। मेरी महज एक जुमला कहना उसे बहुत मुश्किल लगा था। स्नोबर आंटी तो यूं उछली जैसे उनकी सीट के नीचे किसी ने स्प्रिंग रख दिया हो। ओह रियली? तुम्हारी किससे? किसके साथ भाई? उन्होंने उसकी हया बार लड़सती पलकों के नीचे कांच सी सुनहरी आंखों को देखा, उसकी नाक में चमकती लौंग और सुर्ख दहकते रुखसारों को। ब्रैकेट, ये परगुल इतनी ज़्यादा हसीन और बड़ी हो गई है। कौन है परी डियर, जिसके बख्त यूं चमक उठे हैं? भाई गैरों की तरह खबर मिल रही है मुझे। उन्होंने उसकी थोड़ी पर उंगली रख कर चेहरा उठाया। वो शर्मा कर हंसती। आप थी कहाँ? पूरे 1 साल गायब रहीं। चलो इसी खुशी में मेरे साथ घर चलो, यकीनन ममा को भी इत्तला नहीं मिली होगी। उन्होंने अपनी तरफ का शीशा बंद किया, फिर नौफल की करीब आती कार को देखकर शीशे से सर निकाल के बोली, परी ज़रा मेरे साथ जा रही है डियर नौफल, मैं खुद शाम को उसे ड्रॉप कर दूंगी। हेलो सोनी एंड जूही, कैसी हो तुम लोग? ठीक हैं, मगर वो गुल? जवेरिया ने बेचैनी से खिड़की से सर निकाल कर परगुल को देखा जो मुतमईन से बैठी थी। उसके तरद्दुद को महसूस करते हुए हाथ हिलाते हुए बोली, हाँ जूही, मैं आंटी के साथ जा रही हूँ, सुनो दादी को कह देना। और नौफल लब भींच कर गाड़ी जन्नाटे से आगे बढ़ा ले गया। हाँ तो जनाब, आपने ये तो बताया नहीं कि किसके बख्त का तारा बन रही हैं आप। कसर महर के सहन में स्नोबर आंटी गाड़ी पार्क करते हुए उस तरफ मतवज्जा हुई। शाहजान से वो अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उतरते हुए शर्मा कर बोली, क्या कहा? एक लम्हे को स्नोबर आंटी का हाथ अग्निशन से चाबी निकालते निकालते ठिठर गया, मगर दूसरे लम्हे वो गाड़ी से बाहर निकल आई और हैंड बैग कंधे पे डालकर उसके करीब आई। ये शाहजान वही ना, सुरमई आंखों और सुर्ख बालों वाला, ज़रा उखड़ा और बदतमीज सा, कुछ ज़्यादा हसीन सा। उनके इस अंदाज पर उसे ज़ोर से हंसी आ गई। जी, मरियम का बेटा है ना जिसने आर्मी ज्वाइन की है? जी वही। ये मरियम ने खूब हाथ मारा है, ना आगे ना पीछे, बुद्धू सी तो हो, खूब दब दबा कर रख सकेंगी तुम्हें। वो लॉन के रास्ते उनके हमरा चलते हुए ठिठक कर रुक सी गई। मरियम फुप्पो के बारे में उनकी राय उसे कुछ नागवार महसूस हुई। भाई मुझे तो शौक़ लगा है, कोई इत्तला ना दी कमाल विला के लोगों ने। आखिर 6 साल मैंने कमाल विला की बहू बनकर गुजारे हैं, इतनी अहम खबर वो भी तुम्हारे बारे में मुझसे छुपाई गई।
میں نے تو ماں کی طرح تمہیں پیار دیا ہے، اسٹیپ مدر تھی تو کیا ہوا؟ ساری محبت بلڈ ریلیٹیو میں ہی تو تھوڑی ہوتی ہے۔ ان کا شکوہ کچھ اتنا غلط بھی نہیں تھا۔ وہ اپنی جگہ خفیف سی ہو گئی، جس کا احساس سنوبر آنٹی کو فوری ہی ہو گیا۔ چلو دفع کرو، یہ بتاؤ دن کیسے گزر رہے ہیں؟ خیر آج کل تو بڑے ہی خوبصورت روز و شب ہو گئے ہوں گے، اچھی اچھی دل فریب سوچوں کے ساتھ دن گزر رہے ہوں گے، ہے نا؟ وہ ہنسی تو وہ جھیپ کر ان کے بازوؤں کے حصار میں آ گئی۔ ان دونوں نے قصر مہر کے بڑے سے آراستہ پیراستہ ڈرائنگ روم میں قدم رکھا تو وہیں سنوبر آنٹی کی مما اور منجلی بھاوج بیٹھی تھی۔ یہ سنوبر آنٹی کا میکا تھا۔ شرجیل کمال سے طلاق لینے کے بعد وہ لندن چلی گئی تھیں اور وہیں شادی بھی کر لی تھی۔ وہ آزاد پرندے کی مانند تھیں، کبھی یہاں کبھی وہاں، اور اب ایسی ہی آزادی انہیں ان کے دوسرے شوہر نے دے رکھی تھی۔ سنوبر آنٹی کے 2 بھائی تھے، پورشن تو الگ کر لیے تھے، مگر صحن اور لون عموماً دونوں کے استعمال میں آتا تھا۔ دونوں بہوؤں کا دن بھر آنا جانا لگا رہتا تھا اپنی انتہائی ماڈرن اور سوشل ورکر ساس کے پاس۔ سنوبر آنٹی اکلوتی بیٹی تھیں، بالکل اپنی مما کا پرتو۔ ایسے ہی سوشل، پتہ نہیں کیسے شرجیل کمال کی تنہا زندگی میں ان کا دخل ہو گیا تھا۔ شاید وہ کسی فنکشن میں پرگل کے ہینڈسم خوبصورت اور رنڈوے پاپا کی اسیر ہو گئی تھیں، اور پھر محبت میں رفاقت کی آمیزش شامل رہے تو وہ بلندیوں کو چھوتی ہے۔ مگر یہ شرجیل کمال کی محض خوش فہمی تھی کہ سنوبر علی محبت کے کسی جذباتی اور نہایت حسین فلسفے پر یقین رکھتی ہیں۔ وہ بھی محبت کو آفاقی جذبہ سمجھتی ہیں اور چاہنے اور چاہے جانے کے احساسات کے ساتھ عمر بھر وفا کے عہد پر قائم رہ سکتی ہیں، جبکہ سنوبر علی کی طرف سے صرف ایک لائف پارٹنر کے حصول کی جدوجہد تھی، جو حسین ہو، ذہین اور امیر کبیر ہو، انہیں ایک بھرپور آزاد چمکتی زندگی اور دولت کا مضبوط سہارا دے سکے، اور جس کے ساتھ وہ زندگی کی رعنائیوں کو مزید اپنے دامن میں سمیٹ سکے۔ وہ اپنے مفاد کو پیش نظر رکھتے ہوئے شرجیل کمال کی طرف بڑھی تھی، جسے وہ خوبصورت شخص محبت کا جذبہ سمجھ کر نثار ہو گیا۔ اب اس کے اصرار اور خواہش پر کمال ولا میں بڑی دھوم کے ساتھ اس نازک نخریلی سنوبر علی کو بیاہ کے لایا گیا تھا۔ دونوں بڑے بھائی، ان کے بچوں اور اکلوتی بہن نے اس خوشی کو اپنی خوشی سمجھتے ہوئے خوب دھوم دھڑکا کیا تھا۔ چھوٹی سی کامنی پرگل کو بھی چمکیلے کپڑوں میں سجی نئی مما اتنی اچھی لگی کہ وہ تو بس انہی کی ہو کر رہ گئی، اور انہوں نے بھی اسے بہت محبت کے ساتھ تھپتھپایا تھا۔ یوں بھی یہ کوئی مڈل طبقہ نہیں تھا جہاں ایک بچی کا بار انہیں اٹھانا پڑتا۔ بھرا پڑا گھر تھا، پیسے کی فراوانی تھی، نہ کام کا بوجھ تھا، نہ مسائل کا تصور، اور سنوبر علی تو تھی بھی آزاد، خود مختار۔ ان کی سوشل گیدرنگ کا دائرہ تو شرجیل سے شادی کے بعد اور بھی بڑھتا گیا۔ پیسے کی بہتات اور خوبصورت ہمسفر کی ہمراہی نے انہیں اور بھی مغرور اور خودسر بنا دیا تھا۔ کبھی کبھی وہ شرجیل سے بھی الجھ پڑتی، وہ انہیں لندن میں بزنس سیٹ کرنے پر زور دیتی، کبھی ان کے روایت پرست ہونے پر لڑتی، اور پھر یوں ہونے لگا کہ وہ کمال ولا کی خاندانی روایت شرجیل کمال کی روک ٹوک سے اکتانے لگیں۔ وہ جب میکے سے واپس آتی تو شوہر سے معمولی بات پر بھی لڑ پڑتی۔ 6 سال میں 600 مرتبہ لڑنے والی سنوبر علی نے حقیقتاً شرجیل کمال کو بہت بری طرح مایوس کیا تھا۔ وہ پرت پرت کھلتی ان کی سوچوں سے بہت دور دکھائی دینے لگی۔ یوں بھی جب تک آزمائش کی بھٹی سے نہ نکلے کوئی شخص کیسے دانا اور مخلص ثابت ہو سکتا ہے، مگر سنوبر علی کم از کم کسی بھی آزمائش سے گزر کر کسی قسم کا غصہ پینے کو تیار نہ تھی۔ وہ ایک زبردست مارکہ آرائی کے بعد طلاق کا مطالبہ کر کے لندن پرواز کر گئیں۔ پرگل بہت روئی، اس کے پاپا پھر تنہا رہ گئے تھے۔ وہ اندرونی معاملات سے نابلد تھی، اسے تو بس اس کے پاپا کے ساتھ چلتی سنوبر علی بہت اچھی لگتی تھی۔ اتنے بہت سے پیار کرنے والے لوگوں کے باوجود اسے اس عورت کی گود میں بیٹھنا، اسے ممی کہنا بہت اچھا لگتا تھا۔ یہی وہ لفظ اور جذبہ تھا جو اور بہت سی محبتوں پر حاوی تھا۔ اپنی ماں کی محرومی کا خلا اس نے سنوبر علی سے پر کیا تھا، مگر وہ اب بھی سنوبر علی کو دوش نہیں دیتی تھی، بلکہ گھر کے دوسرے مکینوں کی طرح قسمت پر ہی الزام دھرتی تھی۔ طلاق دینے کے بعد شرجیل کمال اندر سے بالکل ٹوٹ گئے تھے۔ وہ کوئی آوارہ بھنورا صفت مرد نہ تھے کہ ڈالی ڈالی منڈلاتے،
ہر لڑکی پر فریفتہ ہوتے، شادی کو کھیل سمجھ لیتے۔ وہ تو صدق کے دل سے اور وفا کے ساتھ گھر بنانا اور بسانا چاہتے تھے۔ سو اس بار بے وفائی کا بہت بڑا دکھ ملا تھا۔ ان کا سارا اعتماد کرچی کرچی ہو گیا تھا۔ ان کا بائی پاس کا آپریشن کامیاب بھی ہو گیا تھا، مگر ان کی زندگی بس وہی دکھ چھین کر لے گئی اور اس بھرے پڑے گھر کو روتا چھوڑ گئے۔ داجی نے پرگل کو کلیجے سے لگا لیا، مگر وہ ماں اور باپ کا پیار اسے نہ دے سکی، یا پھر پرگل ہی ان کی محبت میں ماں جیسی گرمی اور باپ جیسی طمانینت محسوس نہ کر سکتی تھی۔ اسے تو بس ممی کہنے کی پھول جیسی خواہش تھی جو پتی پتی ادھڑ گئی اور وہ تشنہ رہ گئی۔ اس کے بعد سے صنوبر علی جب پاکستان آتی، باوجود اس گھر سے کوئی رشتہ نہ ہونے کے دھڑلے سے ملنے آتی، اور ایسے میں پرگل دیوانہ وار ان کی طرف لپکتی۔ ان سے پرگل کے اندر کی جذباتی محبت جوں کی توں تھی۔ ایک دو بار تو داجی نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ اس سے تمہارا کوئی رشتہ نہیں بنتا، مگر پھر اس کی معصوم خواہش کے آگے ہار گئیں۔ پھر کبھی صنوبر کو کمال ویلا میں آنے سے نہیں روکا۔ یہ وہی شاہزان ہے نا جس کے باپ کی فضائی حادثے میں ڈیتھ ہو گئی تھی؟ صنوبر آنٹی کی بڑی بھابھی اس خبر پر کتنی دیر سن سی رہ گئی تھی، پھر آہستہ آہستہ اعصاب کو سنبھال کر ایک ہنکارا بھر کر پوچھا، اے ہاں، وہی مریم کا بیٹا، دیکھو ذرا اس مریم کو کتنی چالاکی سے ساری دولت پر قبضہ جما بیٹھی۔ ان کی ماما ساڑی کا پلو سنبھال کر صوفے سے ایک جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ ان کے چہرے پر بھی کم و بیش بڑی بھابھی جیسے ہی تاثرات تھے۔ سونے کی چڑیا ہے یہ تو، مریم بیگم ہاتھ سے کیوں کر جانے دیتی، انہوں نے زہریلے لہجے میں کہا، اور ادھر پرگل اس ایک خبر پر ان لوگوں کے ایسے شدید رد عمل کے لیے ہرگز تیار نہیں تھی۔ وہ ایک طرف کھڑی صنوبر آنٹی کو دیکھنے لگی۔ اوہو مما، چھوڑیں بھی، اس بیچاری کو کیا خبر ہے؟ صنوبر آنٹی کو بروقت احساس ہو گیا، وہ جلدی سے بولی، ہاں، اس بیچاری کو کچھ بھی تو خبر نہیں۔ مریم ایسی معصوم بہو کی تو خواہش مند تھی، اوپر سے اتنا ڈھیر سارا ورثہ، کوئی سمجھے یتیم بھتیجی کے ساتھ نیکی کر رہی ہے، کسی خبر کے اس طرح سارا ورثہ ہضم کرنے کے چکر میں ہے۔ وہ مریم پھپھو کے بارے میں ایسی باتیں سن کر حقیقتاً چکرا گئی تھی۔ بھابھی، یہ نائمہ اور رائمہ کہاں ہیں؟ پنکی وغیرہ بھی دکھائی نہیں دے رہی ہیں، انہیں بتائیں پری آئی ہے۔ صنوبر آنٹی موضوع بدلنے کی غرض سے بولی، نوشی اور پنکی تو اپنی خالہ کے یہاں گئی ہیں، رائمہ کے ساتھ شام تک آ جائیں گی۔ رائمہ کو البتہ تھوڑا سا مٹا ہوا ہے۔ بڑی بھابھی صوفے سے اٹھتے ہوئے بولی اور عجیب بجھے بجھے قدموں سے ڈرائنگ روم سے نکل گئی، اور مما بھی۔ یہ بتاؤ شاہزان تمہیں کیسا لگتا ہے؟ ان کے جاتے ہی صنوبر آنٹی اسے لیے ایک صوفے پہ بیٹھ گئیں، اس کا نرم گلابی ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر تھپ تھپانے لگی۔ وہ مارے شرم کے کٹ گئی۔ تمہیں لائک کرتا ہے؟ انہوں نے اس کے چہرے پر پھیلتے شرم و حیا کے رنگوں کو دلچسپی سے دیکھتے ہوئے چھیڑا تو وہ شرما کر ان کے شانے سے لگ گئی۔ امی، اوہ سوری آنٹی، چھوڑے نا اس موضوع کو، وہ منمنائی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ اچھا یہ بتاؤ تم اسے پسند کرتی ہو؟ وہ اس کا سر اٹھا کر ہنستے ہوئے بولنے لگی تو پرگل کی آنکھوں میں ایک کیف سا اترنے لگا۔ آہ، پسند، کتنا معمولی لفظ تھا، وہ تو پتہ نہیں اسے کتنی شدت سے چاہتی تھی۔ وہ تو محبت کے اس مقام پر آ پہنچی تھی جس کے بعد پلٹنے کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ اسے خود اپنی محبت کی شدت کا اندازہ اس وقت ہوا تھا جب شاہزان کی پوسٹنگ سیاچن ہو رہی تھی۔ اس نے گھر کے دوسرے افراد کو کتنا پریشان کیا تھا۔ وہ تو اس خبر پر اتنا روئی تھی، کبھی باتھ روم میں بند ہو کر، کبھی رات کی تنہائی میں تکیے بھی منہ چھپا کر، جیسے اسے یقین ہی تو ہو کہ وہ اب اس سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائے گا، ان کے درمیان عمر بھر کی جدائی آ جائے گی۔ یہ اس کے اندیشے تھے، اس کی اپنی سوچیں تھیں۔ وہ بے چین روح کی مانند چک پھیریاں کھا کر رہ گئی تھی۔ ارے اتنی بیوقوف اور لاپرواہ سی گل تو شدت سے شاز بھائی کو چاہتی ہے۔ سونی اس کے سر کے نیچے سے گیلا تکیا کھینچ کر حیرت سے چیخ پڑی۔ تب وہ اس کی باہوں میں جھول کر زار زار رو پڑی۔ لیجیے، کسی کو خبر ہی نہیں تھی کہ یہاں اتنی نہریں بہائی جا رہی ہیں۔ سونی خاصی محظوظ ہو رہی تھی، پھر اس کا سر اٹھاتے ہوئے ہنسی۔
बेकार है गुल जानू। गुल जानू, ये अपने शाज भाई बड़े पत्थर दिल हैं, उन्हें जरा भी खबर नहीं कि तुम पिघल पिघल कर ख़त्म हो रही हो। वो उसे छेड़ने की गर्ज से बोली तो उसने अपने आंसुओं से भीगी आंखें उठाकर सोनी का चेहरा देखा। वो ऐसा क्यों कर रहे हैं सोनी? क्या पोस्टिंग रुकवा नहीं सकते? तुम कहकर देखो। सोनी ने कंधे उचकाए। यूं भी अगर उन्हें पता चलेगा कि ये अहमक सी परगुल उनके लिए जो भल भल आंसू की नदियां बहा रही है तो शायद रुक ही जाएं, बल्कि उम्र भर के लिए तुम्हारे कदमों में बैठ जाएंगे ये गाते हुए। खूबसूरत सी पैरों में जंजीर हो, घर में बैठा रहूं मैं गिरफ्तार सा। वो बुरी तरह झींप गई और सोनी को ज़ोर से धक्का देके बेड से उतर गई। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। उसकी अक्ल में बहुत देर बाद अपनी हमाकत का एहसास समाया था। ब्रैकेट हद हो गई बेवकूफ़ी की भी। तौबा, ये सोनी क्या समझ रही होगी? इतनी ही कमज़ोर हूँ मैं? वो पलकें उठाकर सोनी की शरारत अमेज़ आंखों से नज़रें न मिला सकी और अपनी सुनहरी आंखों को रगड़ती बाथरूम में जाकर मुंह धोने लगी। हाय सच्ची गुल, मैं वाकई हैरत कदा में हूँ। अब तक तुम शाहजान भाई को इतना चाहती हो? सोनी की बच्ची फिर बाथरूम के दरवाजे पर फिट हो गई। उसके लहजे में खुशगवार सी हैरत थी। वो बेसन में झुकी खिफ़्फ़त भरे चेहरे पर पानी बहाई जा रही थी। ईमान से गुल, उन्हें पता चलेगा कि तुम इतनी जज्बाती हो गई हो उनकी पोस्टिंग का सुनकर तो वो कितने हैरान होंगे। हो सकता है पोस्टिंग रुकवा ही लें। वो ये कहकर हंसी। फिर कहाँ के पत्थर दिल, कैसी अना, कहाँ का गरूर, कैसे तेवर। ऐसी होश शुमाइल लड़की के आंसू और दिल का तड़पना कोई मामूली सोनी की बच्ची? उसने उसे मज़ीद बकवास से रोकने के लिए अपने हाथ में पकड़ा साबुन खींच मारा, मगर वो जल्दी से झुकाव दे गई। नतीजतन साबुन उसकी अलमारी के हैंडल पर जाके फंस गया। दोनों ने पलट कर देखा, फिर बेसाख्ता खिलखिला के हंस दी। पता नहीं सोनी की बच्ची ने किस किस को ये गर्मा गर्म खबर से गर्म किया था। शायद शाहजान तक भी खबर पहुंच चुकी थी, तभी वो जाने से पहले उसे मुस्तकिल निगाहों में रखे हुए था। बज़ाहिर अपना रख रखा और लाताल्लुकी जाहिर किए हुए था, मगर परगुल को एहसास हो रहा था कि वो इतना बेगाना हरगिज़ नहीं है जितना जाहिर करने की कोशिश कर रहा था। उसकी आंखों के सुरमई बादल उसे हर तरफ दिखाई देते। वो शाम का सुहाना वक्त था। सारा घर कमाल विला के लॉन में जमा खुश कप्पियों और शाम की चाय से लुत्फ़ उठा रहा था। वो स्नैक्स लेने अंदर आई थी तब वो उसे घेर बैठा। ये मंगनी के बाद पहली बार उसका बराह रास्त सामना था। उसका दिल धड़ धड़ धड़कने लगा था। मैंने सुना है खासे बुज़दिली के मुजाहरे हुए हैं तुम्हारी तरफ से। वो अपने उनाबी लबों का मुस्कुराता कोना दांतों में दबाकर बज़ाहिर संजीदगी से पूछ रहा था, और परगुल शर्जील के मसामों से पसीना फूट गया। ब्रैकेट उसे सोनी का गला ही दबा देने को दिल चाहा। मैं समझी नहीं, वो अनजान बनते हुए बोली, मगर मुकाबिल की आंखों में जो शौक की लपटें उठ रही थीं उसने उसे पसपा कर दिया। उसने सर झुका लिया। पलकों की लंबी लंबी झालर होले ओहले रुखसारों पर लरसने लगी। ये सोनी तो यूं ही बकवास करती है, मैं रोई तो नहीं थी। शाहजान अफरीदी ने अपनी बेसाख्ता हंसी बमुश्किल होंठों में दबाई थी, फिर उसके मासूम दिलफरेब चेहरे पर निगाहें टिका दी। नहीं, पर तुम्हारी आंखों में मेरे नाम के आंसू चमके, मेरे लिए इससे बड़ी मुसरत की बात क्या हो सकती है। उसका लहजा भारी और जज्बात अंगेज था। उसने हल्की नरमी के एहसास के साथ उसके हाथ को अपने मजबूत हाथ के हसार में लेकर छुआ, फिर छोड़ दिया। मगर गुल, मुझे इन लबों पर मुस्कुराहटें ज़्यादा खुशी देंगी। सियाचिन कोई मौत का नाम नहीं, बल्कि दर हकीकत मौत को ज़िंदगी में बदलने का नाम है। इतने बहुत से मोहब्बत करने वालों की दुआएं होती हैं हम फौजियों के साथ, फिर भला डरना कैसा। हमें अपनी दुआओं पर एतमाद होना चाहिए ना। वो इतना ऊंचा लंबा शख्स झुककर उसकी आंखों में झांक कर पूछ रहा था। उसने पलकें ऊपर उठाईं, फिर यकायक सुर्खी माइल स्याह पलकों पर सितारे चमकने लगे। बहुत सा रोने को वो बमुश्किल एक सिसकारी में छुपा पाई। अरे अरे, एक फौजी की फ्योंसे होकर इतना सा दिल। वो उसकी मोहब्बत की शिद्दत से पागल लरसती पलकों पर अटके सितारों को देखकर हैरान रह गया। कितना आगे आ चुकी थी वो, और ये कितना खुशगवार इंकशाफ था। वो तो बस ये समझ रहा था कि मोहब्बत की उस आखिरी मुहिम पर सिर्फ उसी का ही दिल पहुंचा है। मोहब्बत की सारी शिद्दतों से वही आशना है,
مگر آج پرگل کی اس جذباتی حرکت نے اسے ایک بڑی خوشی سے ہمکنار کیا تھا۔ نہیں تو میں رو کب رہی ہوں؟ وہ خود کو جلدی سے سنبھال کر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی اور ڈھلکتے آنچل کو سر پر جمانے لگی۔ مارے خفت کے منہ لال ہو رہا تھا۔ بریکٹ اف کیا سوچ رہے ہوں گے کہ کتنی فضول لڑکی ہوں، اس نے خود کو سوزنش کی۔ میری خواہش ہے کہ میری روح میں ایک کھڑکی ہوتی جس سے تم میرے احساسات دیکھ سکتی۔ اس کی بھاری خوبصورت آواز اور سرمئی آنکھوں کا حصار اس کے گرد ٹھنڈے بادلوں کی طرح چھا گیا۔ وہ اسے اس کی منتشر دھڑکنوں کے شور میں گھرا چھوڑ کر مریم پھپھو کے کمرے میں چلا گیا، مگر پرگل کو لگ رہا تھا جیسے ہر طرف شرم کی سرخی پھیل گئی ہو، حیا کا رنگ اور شاہزان ہمایوں کے لہجے کا مدھم سر بکھر گیا ہو۔ وہ جانے اس خوبصورت حصار میں کب تک قید رہتی۔ جویریہ کی پکار اسے عالم مدہوشی سے عالم خود شناسی میں کھینچ لائی، اور اس وقت بھی وہ مدہوش سی گزرے منظروں کا ذائقہ چکھ رہی تھی کہ سنوبر آنٹی نے اس کا شانہ ہلایا۔ بھئی میرے خیال سے تو یہ یک طرفہ ٹرین چل رہی ہوگی۔ یہ شاہزان تو خاصا اکھڑا اور مغرور سا بندہ لگتا ہے، یا پھر ہو سکتا ہے تمہیں لائک کرتا ہو دل ہی دل میں، مگر ایسے بندے کا کچھ بھروسہ بھی تو نہیں نا۔ یوں ہی محض یہ کس کے لائک کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں؟ کون کسے لائک کر رہا ہے دل ہی دل میں؟ رائما نے ڈرائنگ روم میں قدم رکھا۔ سنوبر آنٹی کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ ہاؤ آر یو پری؟ بڑے عرصے بعد شکل نظر آئی تمہاری۔ میں پچھلے ہفتے کمال ولا آئی تھی مگر تم سے ملاقات نہ ہو سکی۔ تم شاپنگ واپنگ پر گئی تھیں، آج آنٹی آپ کو کہاں مل گئی ہے؟ وہ اس سے مصافحہ کر کے صوفے پر گرتے ہوئے بولی۔ آج بھی اتفاق سے شاپنگ پر ہی نکلی تھی اور جناب ہم نے پکڑ لیا۔ رائما ڈیئر، اس کی شادی ہو رہی ہے۔ یہ پاگل تو مجھے اب بھی خود سے نہ بتاتی اگر میں خود نہ پوچھتی۔ شرم تو بس اسی پر ختم ہوتی ہے۔ شادی؟ اوہو، اب کس سے بھئی؟ رائما کے چہرے پر اشتیاق پھیل گیا۔ اس نے شرارت سے سیٹی بجائی تھی، وہ بلش کر گئی۔ میجر شاہزان ہمایوں سے ٹھیک ٹھاک پارٹی ہے، سنوبر آنٹی اپنے مخصوص قہقہہ بار انداز میں بولی، پھر صوفے سے اٹھتے ہوئے رائما کے چہرے کے بدلتے رنگوں سے بے نیاز بولی، تم اسے ذرا کمپنی وغیرہ دو، نائمہ سے بھی کہو کہاں ہے وہ، میں ذرا فون پر 1-2 کام نپٹا لوں۔ وہ پرگل کا ہاتھ تھپ تھپا کر کمرے سے نکل گئیں۔ رائمہ حسین کے دل پر قیامت گزر گئی تھی۔ یہ انکشاف اس کے دل کی دنیا میں آگ ہی لگا گیا۔ سنوبر آنٹی کے شوہر کا وہ خوبصورت بھتیجا فل فوجی وردی میں ملبوس اس کی نگاہوں میں پھرتا رہتا تھا، اس کے تصور میں آباد تھا۔ وہ تب بھی اس کو دیکھنے کی خاطر اپنی اکلوتی پھپھو کی چاہت دکھا کر کمال ولا جاتی تھی، اور اب پرگل سے ملنے کی آڑ میں وہ شاہزان ہمایوں سے راہ و رسم بڑھانے کی تگ و دو میں تھی۔ ایک بار وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر آفس بھی پہنچ گئی تھی، مگر شاہزان نے اجنبی رویہ اختیار کر کے اسے سخت مایوس کیا تھا۔ وہ پرگل کو لیے اپنے بیڈ روم میں چلی آئی جہاں نائمہ بیڈ پر اوندے منہ پڑی تھی۔ اس نے اسے دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا۔ ابھی میں اٹھ کر آ ہی رہی تھی، سبی پھپھو بتا گئی تھیں کہ پری آئی ہوئی ہے، اور ساتھ یہ بھی اطلاع دے گئی کہ محترمہ کی شادی خانہ آبادی ہو رہی ہے اپنے کسی کزن شاہزان سے۔ نائمہ اٹھ کر اس کے باقاعدہ گلے ملی۔ رائما کے دل پر ایک ساتھ کئی بجلیاں کڑکڑا گئیں۔ اچھا ہوا تم آ گئی، ورنہ یہ دوپہر تو گزارے نہیں گزر رہی تھی۔ کیسٹیں سن سن کر بھی تھک گئی۔ وہ اپنے آگے بکھری کیسٹوں کو الٹ پلٹ کرتی ان میں سے ایک چن کر ڈیک پر فٹ کرنے لگی۔ پر شاہزان وہی فوجی ہے نا؟ بہت لمبا سا ہے، 6 فٹ سے 2 انچ اوپر ہی ہوگا، بڑا ڈیسنٹ سا ہے۔ نائمہ نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا تو پرگل نے شرما کر سر ہاں میں ہلا دیا۔ رائمہ حسین نے لب بھینچ کر ایک سلگتی نظر پرگل کے رنگ بکھیرتے چہرے پر ڈالی اور دل جیسے کھولتا سمندر بن گیا۔ وہ ڈریسنگ سے برش اٹھا کر بالوں میں چلاتے ہوئے کچھ سوچ کر بولی، مگر تمہارا قد تو اتنا نہیں ہے، میرا مطلب ہے اتنے قد آور شخص کے ساتھ ذرا لمبی لڑکی ہوتی تو سوٹ کرتی۔ اس کا لہجہ عجیب جلتا گھٹتا تھا۔ وہ اپنے اونچے چوڑے
इंजन जैसे सरापे को आईने में तौसीफी नज़रों से देखने लगी। लो, ये क्या बात हुई? नाइमा बड़े ज़ोर से हंसी थी, खासे तज़हीक आमेज़ तेज़ अंदाज में, जो बहन के जुमले के बैकग्राउंड को समझते हुए उभरी थी। ये कोई पंजाबी फिल्म नहीं है कि लंबे चौड़े हीरो के साथ लंबी चौड़ी हीरोइन ही होनी चाहिए। और फिर परी का कद तो बहुत प्यारा सा है, ज़रूरी थोड़ी है लंबे आदमी के साथ लंबू बीवी ही हो, उसके सर तक पहुंचती। फिर भी ज़रा अच्छा लगता है। राइमा अपनी बात पर कायम रही। तो आप क्या चाहती हैं, अब परी की शादी शाहजहां हमायूं से नहीं होने दें? वो भवें उचकाकर राइमा को देख रही थी और राइमा को लाजमन पतंगे लगने थे। तुम अपनी ज़बान बंद रखो, मैं तुमसे नहीं परी से बात कर रही हूँ। वह तड़क कर बोली कि एक लम्हे पर गुल ही क्या, नाइमा भी बहन के इस लबो लहजे पर शुश्तर रह गई, मगर दूसरे ही लम्हे कंधे उचकाकर हंसी। मुझे तो वैसे भी लड़कियों के बहुत लंबे कद बुरे लगते हैं। हाँ, तुम्हारा जो बोना सा है इसीलिए जेलस हो। वो फुनकारी। कोई बोना नहीं है मेरा, 5 फुट 3 इंच है, इतनी स्मार्ट लगती हूँ, नाइमा खट से बोली। फिर मुंह बनाकर ज़रा सा रुख फेर कर तकिया बगल में दबाकर परगुल के करीब लेटते हुए बोली, वैसे क्या शादी अचानक हो रही है? इससे पहले इत्तला वगैरह तो मिली नहीं थी? नहीं, बाकायदा बड़े पैमाने पर नहीं की थी, बस घर घर में ही रस्म कर डाली थी। और शादी की तारीख ताजी ने अचानक रख दी। वैसे फुप्पो कहती थी कि उन्होंने बचपन से ही पापा से मुझे मांग लिया था। वो कुछ शर्मा कर नाइमा को जवाब देने लगी, आप लोग आएंगी ना? क्यों नहीं, ज़रूर। नाइमा खुश दिली से हंसी और परगुल को बगौर देखने लगी। परी, तुम्हारी एजुकेशन क्या है? मेरा मतलब है अभी FSC तो हुआ है ना तुम्हारा? राइमा ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर फेंक कर कुर्सी खींचकर उसके सामने बैठ गई। उसके लहजे में नखुवत सी थी। अरे छोड़ो, शाहजहां को कौन सा इसे जॉब करानी है, आगे वो खुद ही पढ़ा लेंगे। नाइमा फिर दरमियान में कूद पड़ी थी और ऐसे में राइमा का दिल चाहा उसका मुंह ही नोच ले। तुम बीच में अपनी बड़ किए बगैर रहोगी नहीं। मैं परी से बात कर रही हूँ, जवाब फजूल से तुम दे रही हो। आप बात तो नहीं कर रही हैं, भला बातें इस तरह की जाती हैं? आप तो परी को डिग्रेड करने की कोशिश में हैं। वो तकिया उछाल कर जलाने वाले अंदाज में बोली। क्या मैं डिग्रेड कर रही हूँ इसे? उसने कहा जाने वाली नज़रों से नाइमा को देखा। अरे अरे नहीं राइमा, आप भी तो यूं ही आम सी बात कर रही हैं, इसमें डिग्रेड करने का क्या सवाल? पर गुल एक बार फिर दोनों बहनों को लड़ने पर आमादा देखकर घबरा कर जल्दी से बीच में कूद पड़ी, जबकि नाइमा तंजिया मुस्कुराकर दोबारा डेक पर झुक गई और गाने के रिदम पर पैर हिलाने लगी। आप आइएगा राइमा अपी, स्नोबर आंटी ने वादा किया है मुझसे, वो कल परसों आएंगी कमाल बिला। वो माहौल पर छा जाने वाले तनाव को काटने की गर्ज से खुशगवारी से मुंह बनाए बैठी राइमा से बोली, जवेरिया और सोनी भी आपको बहुत याद करती हैं। कहाँ मिलता है मुझे टाइम। वो एक अदा से कटे हुए बालों को झटक कर अलमारी की जानिब बढ़ गई। अरे तुम्हारे स्मार्ट कज़न लड़के जब उन मोहतरमा को याद करेंगे तो ये सर के बल आएंगी, फिर टाइम भी मिल जाएगा। इतनी मुश्किल से होने वाले बेहतर माहौल को फिर नाइमा के उस जुमले ने मुंतशिर कर दिया। राइमा उस जुमले पर गोया तवे पर जा बैठी। नाइमा, तुम हद से बढ़ रही हो। उसने गुस्से से डेक का तार खींच लिया। अब थप्पड़ खाओगी मेरे हाथ से? सारा दिन फजूल गाने सुनती रहती हो और दिमाग पर भी इन्हीं का असर रहता है। हाँ, गाने ही सुनती हूँ ना, आपकी तरह सारा दिन बंद संवर कर लड़कों की कंपनी तो नहीं ढूंढती ना। ओह यू फुलिश इडियट। वो तनतनाती बेड की तरफ बढ़ी तो नाइमा सरत से बेड से उतरकर उसकी पहुंच से दूर हो गई। मैं अभी ग्रैंड मदर से कहती हूँ, तमीज़ तो छू के नहीं गुजरी तुम्हें, बदतमीज़ लड़की। वो मुट्ठियाँ भींचती खोलती हुई कमरे से निकल गई। उसके जाते ही नाइमा वापस बेड पर आकर तकिया गोद में दबाकर कुल हंसने लगी। पर गुल दोनों बहनों को यूं लड़ता देखकर शुश्तर सी रह गई थी। इस तरह तो वो कज़न्स भी कभी आपस में नहीं लड़ी थी। दूसरे लम्हे वो खुद को मुजरिम समझते हुए मुतासिफ हो गई। बहुत खफा होकर गई हैं राइमा अभी। उसने बेतहाशा हंसती नाइमा को दुख से देखा। अरे बनती है, सच बात पर इसी तरह खोल जाती है, दफ़ा करो। उसने घुटनों के बल उठकर डेक का तार होल्डर में लगाया। ग्रैंड मम्मा ने उन्हें ज़्यादा ही बिगाड़ दिया है। हाँ, खुद को आसमान से उतरी हुई कोई हूर ही समझती है। उसने कोई धमाका खेज केसट लगाकर साउंड बुलंद कर दिया।
स्नोबर आंटी अंदर दाखिल हुई तो मुकम्मल तैयार थीं। सिल्क की साड़ी जिसके नाकाफी ब्लाउज में उनका सफ़ेद जिस्म झलक रहा था। परगुल की आंखें बदन के उन हिस्सों से टकराकर शर्म से भर गईं। उसके दिल में जैसे कुछ टूट सा गया मगर जाहिर न होने दिया। हेलो डियर, बोर तो नहीं हो रही? उन्होंने मैरून लिपस्टिक से सजे होठों पर मुस्कुराहट सजाते हुए पूछा। आप जा रही हैं कहीं? हाँ जानू, ये मिसिस कुरैशी पीछा छोड़ने वालों में से नहीं है। क्या करूं, अपना भी मतलब है। वह बड़े बुटीक की मालिक हैं, उन्हीं के तवस्सुत से लंदन में एक बुटीक खोलना चाहती हूँ। इसी सिलसिले में आई हूँ। तुम इजी होके बैठो, मैं डिनर तक आ जाऊँगी। उन्होंने आईने में अपना जायज़ा लिया, फिर मुतमईन होकर पलटी। ओके जान? मगर आंटी मुझे जाना है, दादी मेरा इंतज़ार कर रही होंगी, मैं डिनर तक नहीं ठहर सकती। अरे वाह, क्या हमसे कोई रिश्ता नहीं है तुम्हारा? सब कुछ स्नोबर आंटी से ही रिश्तेदारियां हैं। नायमा ने उसे घूरते हुए उसका बाजू पकड़ लिया। ये बात नहीं है नायमा, दरअसल मैं दादी को बताए बगैर ही आ गई हूँ ना। उसके चेहरे पर परेशानी रकम हो गई। यूं भी वो यहाँ स्नोबर आंटी के लिए ही आई थी। रायमा और नायमा से भी एक हद तक बेतकल्लुफ़ थी। ठीक है, तुम्हें ममा ड्रॉप करवा देंगी, तुम बेफिक्र रहो। भाई नायमा, हमारी चंदा की कुछ खातिर मदारात तो करो। अच्छा जानू, मुझे देर हो रही है, मैं कल ज़रूर आऊँगी। तुम्हारी दादी और फुप्पो को मुबारकबाद देने भी और शिकवा करने भी। वो ये कहकर ज़रा सा हंसी, फिर उसकी पेशानी पर बोसा देकर कमरे से निकल गई। जनाबा, अभी तो हमने बातें ही नहीं की, ना तुम्हारी शादी की ना शाज भाई की। नायमा उसका हाथ पकड़कर बाहर ले गई। उतरती शाम उसे मम्मा ने अहमद के साथ जाने को कहा तो उसकी जान हवा होने लगी। अहमद रायमा और नायमा का इकलौता भाई था, खासा बेबाक और कदरे शौक। वो स्नोबर आंटी के उस भतीजे से हमेशा कतराती थी जिसकी आंखों में उसे अपने लिए पसंदीदगी झलकती दिखाई देती। इस वक्त भी वो उसे नायमा के साथ लॉन में देखकर खिल उठा था। ज़ही नसीब, वो मुस्कुराता, की रिंग उंगली में घुमाता उसी तरफ आ गया। आज तो लॉन में बाहर ही बाहर उतर आई है, गुल ही गुल खिले हुए हैं। उसने जल्दी से चादर सर पे डाल ली थी। अहमद, अच्छा हुआ तुम जल्दी आ गए, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। तुम परगुल को ड्रॉप कर आओ। कुर्सी पर झूलती ममा पोते के चेहरे के बदलते रंगों को देख रही थी। ज़रूर, क्यों नहीं। इसकी तो जैसे दिल की कली खिल उठी थी, जबकि परगुल को अपना दिमाग भग से उठता महसूस हुआ था। नहीं आंटी, मैं कमाल विला में नौफल या फराज भाई को फ़ोन करके बुला लेती हूँ। आप बिला वजह जहमत ना दें किसी को। यह हमारे लिए जहमत नहीं हुई। आइए। अहमद शौक का एक जहां लिए उसे देखता हुआ बोला और पोर्च की तरफ बढ़ गया। नाचार उसे उसके पीछे आना पड़ा। कम हिम्मत तो वो हमेशा से थी। पिछली सीट पर बैठी तो बैक मिरर में अपना चेहरा नज़र आता देखकर उसे सख्त गुस्सा आया। अहमद की गाहे बगाहे उठती नज़रें उसे कोफ्त में मुब्तला कर रही थीं। वो पूरे रास्ते दम साधे बाहर खिड़की में देखती रही। जो ही कार कमाल विला के सहन में आई, वो दरवाज़ा खोलकर यूं उतरी जैसे पिंजरे का दरवाज़ा खुलते ही कोई परिंदा फुर से उड़े। परगुल, उसने अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलते हुए जल्दी से उसे पुकारा तो वो रुक कर पलटी। सारा रास्ता आप यूं दम साधे बैठी रहीं जैसे मैं अगवा करके ले जा रहा हूँ, और अब यूं भाग रही हैं जैसे मैं फिर पकड़ लूँगा। वो ग्लासेस पेशानी पर टिका कर हंस रहा था। वो खज्जल सी होकर रह गई। सो सॉरी। अरे मेरा मतलब आपको शर्मिंदा करना नहीं था। वो घूम कर उस तक आ गया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, वो इखलाक निभाते हुए बोली। उसी दम शाहजान की सफ़ेद गाड़ी वहाँ पे आके रुकी थी। उसकी सुरमई आंखों में जो मंजर फिट आया वो उसे तपा गया। पेशानी पर शिकने पड़ गईं। परगुल की तवज्जो उस तरफ नहीं थी। वो तो बस किसी पत्थर की तरह शुक्रिया मारकर भाग ली थी और अहमद मुस्कुराता उसे दूर तक देखता रहा। शाहजान पर निगाह पड़ी तो खुशदिली से उसकी तरफ बढ़ा। हाउ आर यू मिस्टर शाहजान? उसने मुसाफहा के लिए हाथ आगे कर दिया जिसे उसने इखलाकन थाम कर छोड़ दिया था, और फिर अहमद के जाते ही गुस्से के आलम में अंदर आ गया। वो दादी से लगी बैठी थी। वो पर्दा उठाकर उसके कमरे में चला आया। स्नोबर आंटी के घर जाने की इजाज़त मिल जाने का मतलब ये नहीं है कि तुम उनके भांजे भतीजों के साथ घूमती भी रहो। वो ऐन उसके सर पे खड़ा था। परगुल का दिल इस अचानक अफ्ताद पर उछल कर हलक में आ गया था।
ہیں؟ انہوں نے کب احمد کے ساتھ اسے دیکھ لیا؟ اس نے ڈرتے ڈرتے سر اوپر اٹھایا تو جان ہی نکل گئی۔ وہ سخت تیوروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا، سرخ ناک اور بڑی ہوتی سرمئی آنکھیں۔ سنوبر کو کام پڑ گیا تھا، اسی لیے اسے احمد کے ساتھ آنا پڑا۔ اس میں کیا بری بات ہو گئی؟ داجی نے تسبیح پڑھتے ہوئے ناراض پوتے کو دیکھا۔ ایک تو نیکی کی اس بچے نے جواباً وہ سائڈ میں رکھی تپائی پر لات مار کر کمرے سے نکل گیا۔ عجیب خر دماغ لڑکا ہے، غصہ تو ناک پہ جمع رہتا ہے۔ داجی اس پر خفا ہونے لگی، جبکہ وہ ہلتے پردے کو دیکھتے ہوئے اس کے غصے کی شدت کو محسوس کر رہی تھی۔ اس کی ناراضگی اس کے لیے سہانی روح ہی تھی۔ وہ یہ بات داجی کو نہیں بتا سکتی تھی۔ وہ ایک بوجھل پن سمیٹے کمرے سے نکل آئی اور اپنے بیڈ روم کی طرف جانے لگی کہ ڈائننگ روم میں کھڑا وہ پانی پیتا اسے دکھائی دیا۔ اس نے چاہا کترا کر نکل بھاگے، مگر وہ اسے دیکھ چکا تھا، بلکہ اس کے ارادے کو بھی بھانپ چکا تھا۔ ٹھہرو! اور اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ ڈرائنگ روم میں اس وقت اور کوئی بھی موجود نہیں تھا، نہ اس سے ملحق باورچی خانے میں ہی بریکٹ۔ یقیناً اب وہ سارا غصہ نکلے گا جو داجی کی موجودگی میں نہیں نکل سکا تھا۔ وہ رک گئی اور اس کے قریب آنے پر جلدی سے بولی، میں نے منع بھی کیا، مگر ان کی ماما نے زبردستی مجھے احمد کے ساتھ بھیج دیا۔ وہ کچھ اس انداز میں بولی کہ شاہزان کے لبوں پر بے ساختہ مدھم مسکراہٹ ابھر آئی، جسے اس نے جلدی سے پھیلنے سے روک دیا۔ کیوں جاتی ہو تم وہاں؟ زہر لگتے ہیں مجھے وہ لوگ۔ اس کے لہجے میں فہمائش تھی، پر گل نے پلکیں اوپر اٹھا کے دیکھا۔ میں تمہاری سنوبر آنٹی کی بات نہیں کر رہا، تم ان سے ضرور ملو، مگر قصر مہر کے دوسرے افراد کی بات کر رہا ہوں۔ تمہیں نہیں پتا گل، وہ لوگ… اس نے کوئی سخت بات کہتے کہتے ہونٹ بھینچ لیا، جیسے اس کی دل آزاری کا خیال آ گیا ہو۔ وہ لوگ بھی برے نہیں ہیں داجی، اور پھپھو نے تو مجھے کبھی نہیں روکا ان سے ملنے کو۔ اس کے لہجے میں شکوہ در آیا۔ تم داجی کی نہیں میری بیوی بننے والی ہو۔ اف! اس کی پیشانی یکدم جل اٹھی، رخساروں پر لہو چھلک آیا۔ بریکٹ کس قدر بدتمیز شخص ہے یہ شاہزان بھی! مارے خفت اور شرم کے اسے اب ایک منٹ یہاں کھڑا رہنا دوبھر لگنے لگا، جبکہ شاہزان کی نظریں ہنوز اسی پر ٹکی تھیں۔ آئندہ خیال رکھنا، وہ کہہ رہا تھا۔ اسی دم منجلی چچی اور جویریہ اندر داخل ہوئیں۔ پیچھے نوفل بھوک بھوک کا شور مچائے آ رہا تھا۔ وہ جلدی سے دوسری طرف سے نکل بھاگی، مبادا کوئی اسے دیکھ نہ لے، مگر یہ اس کی خام خیالی تھی۔ نوفل بڑی شریر نظروں سے تنہا کھڑے شاہزان کو دیکھ رہا تھا، جو چہرے پر سرد مہری سجائے خالی گلاس ٹیبل پہ رکھ رہا تھا۔ واقعی زمانہ ماڈرن ہو گیا ہے کہ اب قاصدوں کی ضرورت نہیں رہی۔ تو تم قاصد بننے کی کوشش میں تھے؟ وہ اس کی شرارت امیز مسکراہٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے بولا تو نوفل کا برجستہ کہا بکھر گیا۔ ہاں، بس سوچا تھا دنیا میں ایک نیک کام کر جاؤں، مگر آپ نے اس کی بھی گنجائش نہیں چھوڑی۔ ویسے راز کی بات ہے کیا ولیمے پر ڈسکس ہو رہا تھا؟ اس نے جھک کر شریر لہجے میں کہا تو شاہزان نے گھور کے اسے دیکھا۔ میرا خیال ہے تمہاری بھوک دماغ پہ چڑھ گئی ہے، پہلے کچھ کھا پی لو۔ وہ پلٹ کر ڈائننگ روم سے نکل گیا۔ نوفل اسے دیکھتا رہا، پھر سر ہلاتا ڈائننگ روم کی کرسی پہ ڈھہ گیا۔ یہ اپنے میجر صاحب بنتے زیادہ ہی ہیں۔ دیکھو ذرا کتنی مکار ہے یہ مریم بھی۔ قصر مہر کے مکینوں پر پرگل کی شادی کی خبر بام بن کر ہی بلاسٹ ہوئی تھی۔ اس وقت تو راحیلہ بیگم بریکٹ ماما پرگل کے سامنے یہ زناٹے دار خبر سہ گئی تھی، مگر اب سنوبر آنٹی سے کہہ رہی تھی، میں نے تو احمد کے لیے اسے چن رکھا تھا، تو آپ کو پروپوزل لے کے جانا تھا نا۔ سنوبر آنٹی کسی ایسے شوق سے دو چار نہیں تھی جو ان کی مما کو لاحق تھا۔ وہ صوفے میں گھسی اپنے نیلز کے نشیب و فراز درست کر رہی تھی۔ ہم تمہارا انتظار کر رہے تھے، مگر تم تو لندن سے آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ دیکھیے مما، یہ میری سیکنڈ شادی ہے۔ رفیع کا مزاج شرزیل سے بالکل مختلف ہے، اور اب میں کم از کم کوئی رسک لینے کو تیار نہیں ہوں۔ اوہو، تم بات کو کہاں سے کہاں لے جا رہی ہو؟ ماما جھنجھلا کر کرسی سے اٹھ گئیں۔ ہمیں کب خبر تھی کہ یہ لوگ چپ چھپا کے ایسا کر لیں گے؟
हमें तो किसी गिनती में ही नहीं लेते। तुम होती तो शायद कोई खबर वबर मिल ही जाती। छोड़े ममा, मेरा भी अब क्या रिश्ता है उन लोगों से। यूं भी ये सब किस्मत के खेल हैं, और फिर परी के साथ शाहजान बहुत सूट करेगा। उनके अंदाज में लापरवाही थी, जबकि लिविंग रूम के आखिरी सोफे में धंसी रायमा का दिल उनके आखिरी जुमले पर सूखी लकड़ी की तरह तड़ तड़ जलने लगा। उसके अंदर परगुल के लिए नफरत का आतिश फिशा पकने लगा। शाहजान, उसका आइडियल, उसे खुद से बहुत दूर दिखाई देने लगा। अभी तो उसे पाने के ख्वाब भी मुकम्मल न हुए थे और टूट गए। उसकी अम्मी, उसकी ग्रैंड मदर सब एक रुख पर सोच रही थी, परगुल का अहमद से किसी तरह रिश्ता करने पर, जिसका बैकग्राउंड ढेर सारी दौलत का हसूल था। मगर इस नहज पर कोई सोच ही नहीं रहा था कि रायमा, हुसैन और शाहजान। उसके दिल की दुनिया में जो आग लगी थी, उसकी आंच भी किसी तक नहीं पहुंच रही थी। अब क्या हो सकता है ममा? स्नोबर आंटी झुंझला कर नेल पॉलिश को साइड टेबल पे पटक कर खड़ी हो गई। बहुत कुछ, अगर तुम चाहो तो। बड़ी भाभी आहिस्तगी से गोया हूँ। क्या मतलब? वो ठिठकी। मुझे तो इस बात का दुख है कि तुम्हें उन्होंने हमेशा की तरह इस बार भी दूध में से मक्खी की तरह निकाल फेंका। मम्मा कुछ सोचकर स्नोबर के करीब आई। ये सरासर तुम्हारी इंसल्ट है। चलो दूसरे मामलों में ना सही, कम से कम परी के मामले में तो तुम्हें कोई खबर देनी चाहिए थी। यूं तो परगुल से मोहब्बत जताती फिरती हैं, अब उस बच्ची की खातिर ही तुमसे अच्छा ताल्लुक रख लें। मगर कहाँ? आज परी को गए दूसरा दिन है, मगर देखो वहाँ से किसी ने तुम्हें याद नहीं किया। ममा ने बेटी के चेहरे पर बदलते रंग को देखा और यह हकीकत थी कि ऊंची नाक वाली स्नोबर आंटी की समात पर ये जुमले पिघले हुए शीशे की मानंद गिरे थे। इन तमाम बातों का मतलब? उन्होंने उलझ कर कुछ खुफकी से ममा की तरफ देखा, फिर बड़ी भाभी के होंठों पर फैलती मुस्कुराहट को। ओहो, एक तो तुम सदा की कोड़ मगज, अकल तो नाम को नहीं। इधर बैठो, तुम्हें तो बच्चों की तरह समझाना पड़ता है। ममा ने उसका बाजू थाम कर अपने साथ सोफे पे बिठा लिया। दूसरे रोज़ स्नोबर आंटी अपनी 2 साला बेटी शजरा के साथ कमाल विला आई थी। परगुल से हंसी मजाक के बाद वो अचानक ही दादी से उलझ पड़ी। आपने तो परी की शादी की खबर भी हमसे छुपाई रखी, पता नहीं इसमें क्या राज था। तुम यहाँ थी ही कब जो तुम्हें खबर देते? दादी उनके लहजे पर जरा चौंक गई, मगर तहम्मुल भी उनके मजाज का हिस्सा था। मम्मा तो यहाँ थी ना, एंगेजमेंट भी आप लोगों ने खामोशी से कर डाली, किसी को कानो कान खबर न हुई। उनसे हमारा क्या रिश्ता है जो हम उन्हें पहले खबर करें? पुप्पो को स्नोबर आंटी का रवैया सख्त नागवार गुजर रहा था, वो बर्दाश्त न कर पाई। सारे रिश्ते खून के ही तो नहीं होते, कुछ रिश्ते खलूस और मोहब्बत के भी होते हैं। परगुल से मेरा कुछ ऐसा ही नाता है, और फिर ये तो हम ही हैं जो रिश्ता टूटने के बाद भी इतने खलूस से मिलते हैं। इतनी मोहब्बत करती हूँ मैं परी से। देखो स्नोबर, दादी ने हाथ उठाकर उन्हें मजीद बोलने से रोक दिया। तुम यहाँ आती हो, परगुल तुम्हारी तरफ जाती है। हमने कभी इस बात को मायूब नहीं समझा, ना तुम्हारी खलूस पर शुबा किया है, मगर ये बात अपनी जगह मुस्तहकिम है कि जिस तरह तुमने शर्जील से लड़ झगड़ कर तलाक ले डाली, उसके बाद तो कोई माँ भी ये गवारा ना करेगी कि वो औरत फिर उस घर में कदम रखे जो उसके बेटे की हंसती बसती ज़िंदगी को उजाड़ने की जिम्मेदार हो। मगर यह मेरा ही ज़र्फ था कि न सिर्फ तुम्हें यहाँ आने से नहीं रोका, बल्कि परगुल को भी तुम्हारी तरफ जाने से नहीं रोका। बोलो, इस माशरे में ये कौन सा असूल है? ये तुम्हारी बेबाकी, तुम्हारी सोसाइटी के अंदाज समझ कर मैं सहती रही हूँ, मगर अब तुम या तुम्हारी माँ हम पर कोई इल्ज़ाम लगाने का हक नहीं रखती। ताजी का बारोब लहजा सख्त फहमाइश लिए हुए था। उधर परगुल अपनी जगह सुन सी बैठी रह गई। बातों बातों में माहौल में इतना तनाव आ जाएगा, उसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था। शर्जील को इस घर के बैकवर्ड माहौल और ख़ानदानी रवायतों की पासदारी ने मुझसे अलग किया है। जाने उस पर क्या क्या दबाव डाला गया होगा। स्नोबर आंटी ने नथने फुलाकर मरियम फुप्पो पर एक चिलचिलाती नज़र फेंकी और अपनी जगह से उठ गई। स्नोबर आंटी, परगुल उन्हें दरवाजे की तरफ बढ़ता देखकर सरासीमा सी उनके पीछे लपकी। छोड़ो परी, इस घर के लोग तुम्हें भी मेरे खिलाफ वरगलाते रहते हैं, जिस तरह शर्जील को मेरे खिलाफ कर डाला था। उन्होंने परगुल का हाथ नरमी से अपने शाने से हटा दिया। दादी इस इल्ज़ाम को तहम्मुल से पी गई। एक मजरू मुस्कुराहट उनके लबों को छू गई। मुझे तो यही गम है कि तुम्हारा घर बर्बाद करने में खुद तुम्हारी अपनी ममा का ही हाथ है, जिसने बेटी को उड़ना तो सिखा दिया,
हौसला बनाना नहीं सिखाया था। मगर मैं आज भी तुम्हें इल्ज़ाम नहीं दूंगी, हालांकि शर्जील से तलाक का मुतालबा खुद तुमने किया था। बस अफसोस इस बात का है कि मेरे बेटे को ही परखने में गलती हो गई। उन्होंने शजरा को बोसा देकर अपनी गोद से उतारा, फिर तस्बीह के दाने घुमाने लगी। पर गुल गुस्से से कमरे से जाती स्नोबर आंटी के पीछे भागी थी। इतनी रंजिशें तो लेकर ना जाए आंटी। वो रोहानसी हो गई। उसे समझ नहीं आ रहा था वो कैसे इल्ज़ाम थे। दाजी और स्नोबर आंटी की मोहब्बत के दरमियान वो हिचकोले खाने लगी। एक तरफ मोहब्बत करने वाले इतने लोग, दूसरी तरफ माँ का प्यार देने वाली स्नोबर आंटी। इस घर में मुझे सिवाय रंजिशों के मिला ही क्या है परी? तुम्हारी फुप्पो ने मेरा घर बर्बाद करने में अहम रोल अदा किया है। अपनी बेवकी, अपनी नाअसूदगी का सारा इंतकाम मुझसे लिया है उन्होंने। और तुम्हारी सारी जायदाद हथियाने को माँ बेटे नई गेम खेल रहे हैं। मेरे खुदा! पर गुल हकीकतन चकरा गई। ये स्नोबर आंटी कैसी बातें कर रही हैं? उसकी पाक बाज फुप्पो के बारे में, शाहजान के बारे में। यकीनन वो इस वक्त गुस्से में है। प्लीज़ सनी आंटी, चलिए अंदर चलिए। नहीं, उन्होंने झुककर अपनी गाड़ी का फ्रंट डोर खोला। मेरी मानो तो परी, तुम इस रिश्ते से इनकार कर दो। दम नहीं घुटता तुम्हारा इस माहौल में? उन्होंने ड्राइविंग सीट संभाल ली, डैशबोर्ड से अपनी सनग्लासेस उठाकर आंखों पे जमा लिए। तुम एक दिन ज़रूर पछताओगी परी, शाहजान से शादी करके। उन्होंने आखिरी निगाह उस पर डाली और खुले सहन से गाड़ी सन्नाटे से निकाल ले गई। वो अपनी जगह जामी तो साकित खड़ी रह गई, फिर सर झटक कर दुख से मुस्कुरा दी। शायद आंटी बहुत ज़्यादा गुस्से में है। भला पर गुल शर्जील का इस माहौल में दम क्यों कर घुटने लगा? इतने मोहब्बत करने वाले लोग हैं यहाँ। उसका एक एक आंसू अपने लबों से चुन लेने वाली पुप्पो, उसे चाहने वाली चाचियाँ, उसके बचपन की सखियाँ, उसकी कज़न्स और उसके ख्वाबों की ताबीर शाहजान हमायूं। मैं आपको मना लूँगी आंटी, बल्कि दाजी और पुप्पो से कहूँगी, वो भी आपको मना लेंगी। वो सोचकर खुद को तसल्ली देती अंदर चली आई। मगर 2 दिन हो गए स्नोबर आंटी ने उसे फ़ोन नहीं किया, और उसने किया तो वो घर में मौजूद नहीं थी। उसके दिल पर उदासी तारी हो गई। वो कमरे में बंद होकर रह गई। उस दिन रात के खाने के बाद दादी उसे अपने कमरे में ले आई। जवेरिया ने जो जोड़े तुम्हें दिखाए पसंद आए तुम्हें? उन्होंने उसके मगमूम चेहरे की तरफ देखा। वो उस चेहरे पर फैली उदासी का सबब अच्छी तरह जानती थी। हाँ, बहुत अच्छे हैं। उसने सर हिला दिया, फिर पलकें झपक झपक कर आंखों में तैरती नमी को छुपाने की कोशिश करने लगी। दादी ने नरमी से उसका चेहरा ऊपर उठाया तो वो जब्त तोड़कर उनसे लिपट कर वो दरिया बहा बैठी जो 2 दिन से उसके दिल में मोजज़न था। वो यूं भी ज़दोरंज हो गई थी। जूं जूं शादी के दिन करीब आते जा रहे थे, दिल अनोखी वहशत में मुब्तला होता जा रहा था। वो खौफज़दा सी रहने लगी थी। जहाँ शाहजान से मिलन का खूबसूरत सपना धनक रंग बखेरता था, वहीं पराई हो जाने का एहसास गालिब आकर उदास कर देता था। एक नामानूस खौफ सीने की दीवार से लिपट जाता। बिल्कुल पागल हो तुम, अंदर ही अंदर सुलगती रहती हो। चलो शाबाश, रोना बंद करो, हम खुद स्नोबर को मना लेंगे। उन्होंने उसे खुद से लगाकर तसल्ली दी। आज ही फ़ोन करेंगी ना उन्हें? वो बच्चों की तरह खिल उठी। दादी ने सर हिला दिया। अरे क्या हुआ गुल? पुप्पो कमरे में दाखिल हुई तो उसे रोता देखकर परेशान हो गई। कुछ भी नहीं, वो बस यूं ही रोना आ गया था। वो पुप्पो को देखकर जल्दी से दुपट्टे के किनारे से आंखें रगड़ने लगी। दादी ने स्नोबर आंटी को मना लेने का वादा करके उसके अंदर की उदासी को यकदम चीर डाला था। पुप्पो कुछ देर उसका चेहरा देखती रही, फिर यासियत भरे लहजे में बोली, हम भी नहीं चाहते थे कि इतने अरसे बाद आई स्नोबर से नाराज़ की होती, मगर उसने बात ही कुछ ऐसी कर दी। खैर, ये देखो तुम्हारे सेट बन के आ गए हैं, ज़रा पहन कर दिखाओ तो मुझे। उन्होंने उसके बालों पर हाथ फेरा, फिर डब्बे खोल कर उसे दिखाने लगी। चच्ची के हाथ में 2 और डब्बे थे, वो भी उन्होंने पलंग पर ही रख दिए। ये तो बहुत प्यारा है बुप्पो। जगमग करते सुनहरी सेट को देखकर उसकी आंखें खैरा हो गईं। सफ़ेद और सुर्ख पत्थर सुनहरी रंग पर अजीब बहार दिखा रहे थे। अब पहन कर दिखाओ मुझे ज़रा। उन्होंने उठाकर उसे थमा दिया। वो कुछ शर्मा कर पहनने लगी। माशाअल्लाह, दादी के लबों से बेइख्तियार निकला, पर गुल की शफाफ गर्दन पर ये चोकर बिल्कुल फिट आया था। उसके बड़े बड़े एयरिंग भी पुप्पो ने उसके कानों में डाल दिए थे, जो हिलकोरे लेते हुए अपनी कीमत वसूल हो जाने पर जैसे खुद भी नाजा थे।
یہ بھی تو پہنو۔ چچی نے اس کے دونوں ہاتھ میں چوڑیاں بھی ڈال دیں۔ ہائے اللہ جی، یہ تو اتنا سارا بوجھ ہو گیا ہے مجھ پر۔ وہ آئینے میں اپنا سراپا دیکھنے لگی، پھر پلٹی تو دھک سے رہ گئی۔ چہرے پر سارے جہان کی حیا سمٹ آئی، پلکوں پر منو بوجھ آن ٹھہرا۔ شاہزان دروازے پہ کھڑا اس روپ کو دیکھ کر اپنے دل کو سینے کی 4 دیواروں پر دھڑکتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ سادہ سادہ گل رہنے والی پرگل ایک بالکل انوکھے روپ میں اس کے سامنے تھی۔ وہ از خود ورفتگی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ کام بھی بھول گیا جس کے لیے داجی کے پاس آیا تھا۔ وہ اس کی سرمئی آنکھوں کے حصار میں آ کر ہراساں نظر آ رہی تھی، جبکہ داجی اور پھپھو دوسرے ڈبے کھولے اس میں سجے زیور کی تراش خراش پر تبصرہ کر رہی تھی۔ شاہزان کو دیکھ کر داجی نے اسے بلایا۔ آؤ شاہزان، دیکھو یہ سارے زیور بن کے آ گئے ہیں۔ جی دیکھ ہی رہا ہوں، بہت حسین ہے۔ وہ جیسے کیف سمیٹتے ہوئے ذرا سر کو جنبش دے کر اندر آ گیا۔ یہ نیکلیس دیکھو، بالکل نئے ڈیزائن کا ہے۔ ارے زیورات سے زیادہ تو اسے پہننے والی خوبصورت ہے۔ پھپھو نے ایک طرف گھبرائی سی کھڑی پرگل پر نظر ڈالی۔ ماشاءاللہ دیکھو تو شازی، کتنا جچ رہا ہے یہ چوکر اپنی گل پر۔ بریکٹ، اف یہ سادگی۔ وہ پھپھو کی اس سادگی پر کھجل سی ہو کے رہ گئی۔ پہلے ہی وہ حیا سے مر رہی تھی، مزید وہ شاہزان کو اس کی طرف متوجہ کر رہی تھی۔ جی جیولری ہی اتنی حسین ہے، سب پر ہی جچ سکتی ہے۔ وہ بے اختیار امٹنے والی مسکراہٹ کو روکنے میں کامیاب ہو گیا اور اس کی گھبراہٹ کو محسوس کر کے کمرے سے نکل گیا۔ اے لو، یہ کیوں بھاگ گیا؟ دادی نے چشمہ اتار کر حیرت کا اظہار کیا تو چچی دبی دبی ہنس دی۔ بریکٹ، پتہ نہیں یہ مائیں دادیاں اپنے زمانے کیوں بھول جاتی ہیں اور اس عمر میں اتنی معصوم بن کے رہ جاتی ہیں۔ وہ چچی کی معنی خیز ہنسی سے شرمندہ سی ہو کے رہ گئی۔ پھر جلدی سے سارے زیور اتار کر خود بھی کمرے سے بھاگ نکلی۔ او دلہا تیرا کالے توے جیسا، او دلہا تیرا، دلہن ہماری ہیرا چمکے، دلہا تیرا کالے توے جیسا۔ جویریہ یہ ڈھول پیٹ پیٹ کر پوری آواز کے ساتھ گا رہی تھی۔ باقی سب لڑکیاں بھی اس کا ساتھ دے رہی تھیں۔ سب لڑکیوں نے ہلہ بول دیا تھا۔ کمال ولا میں شادی سے کوئی ہفتہ بھر پہلے مخصوص روایتی رونقیں دکھائی دے رہی تھیں۔ او دلہا تیرا کالے توے جیسا، بکواس، فضول، دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ۔ نوفل نے ہوٹ کرتے ہوئے ڈھول بھی لوٹنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہیں ہوا۔ تم لڑکیوں کی آنکھوں میں موتیاں اتر آیا ہے جو اتنا گورا چٹا شاہزان تمہیں کالا دکھائی دے رہا ہے۔ شاید کیڑے پڑ گئے ہیں، کلر بلائنڈ ہو گئی ہیں۔ اچھا سا دبکنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف گانا ہے۔ سونی ان ساروں کی مداخلت اور یوں جملہ اوہو اور یوں حملہ آور ہونے پر تل ملا گئی، مگر اتنا جھوٹ! توبہ توبہ، جھوٹ تو مذاق میں بھی جائز نہیں۔ نوفل نے جیسے شرم دلائی۔ یہ جوہی تمہارے لیے گا رہی ہے۔ وہ ہنس کر بولی، ارے واہ، میرا رنگ کب سے توے جیسا ہو گیا، کیوں شاہزان؟ اس نے اندر داخل ہوتے شاہزان کو ہم نوا بنانا چاہا۔ ہمیں تو اللہ نے معدے اور روح افزا سے ملا کر بنایا ہے۔ وہ اپنے سرخ و سفید چہرے پر ہاتھ پھیر کر اترایا۔ جی ہاں، تبھی کیک کی خوشبو آتی رہتی ہے تمہارے پاس سے۔ شاہزان کی بات پر برجستہ کہا پڑا۔ نوفل کچھ کھسیا کر اسے گھورنے لگا۔ ہماری بلی ہم ہی کو میاؤں میاؤں۔ اے لینگویج پلیز، شازی بھائی کو مونس کہہ کر توہین مت کرو۔ سونی تڑپ اٹھی تھی۔ تم تو چپ ہی کرو مگر مچھی۔ اس نے سونی کے گھٹنوں کے نیچے سے بلاخر ڈھول کی کھینچ ہی لی اور نتیجتاً سونی کے دونوں گھٹنے فرش سے ٹکرا گئے، مگر چونکہ قالین تھا اس لیے چوٹ بالکل نہیں آئی تھی۔ دراصل شادی بیاہ کے گانوں میں لڑکی کو اتنا ہی حسین و جمیل بلکہ کوئی ماورائی قسم کی مخلوق بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ بہنیں سکھیاں مبالغہ آرائی کے سارے ریکارڈ توڑتی نظر آتی ہیں۔ فراز بھائی بہت دیر بعد بولے، مگر بولے بھی تو لڑکیوں کو شور مچانے پہ مجبور کر گئے۔ ارے واہ، پرگل کے معاملے میں مبالغے کی ضرورت ہی کہاں رہتی ہے، وہ تو ہے ہی پرستان سے اتری پری۔ عالی نے جواباً حملے کے لیے سبین بھابھی کو آگے کیا تھا۔
سو انہوں نے شوہر پر حملہ کر دیا۔ بس بس ہو گئی نا مبالغہ آرائی پرستان کی بری۔ آہا، نوفل ڈھول پہ ہاتھ مار کر ہنسا۔ سارے لڑکے بھی لڑکیوں کو چڑانے کے لیے ہنسنے لگے، جبکہ شاہزان ہمایوں کے تصور میں پریوں جیسی ہی پرگل سمٹ آئی، خوشبو جیسا معطر، حیا امیز سراپا، جو داجی کے کمرے سے نکل جانے کے بعد بھی کتنی دیر حواس پر چھایا رہا تھا۔ حسن میں اگر حیا کے لطیف رنگ شامل ہو جائیں تو وہ حسن حقیقتاً ماورائی ہو جاتا ہے، دھیما دھیما لو دیتا، اپنی تمام تر نرماہٹ کے ساتھ دل میں اتر کر لہو بن کر رگوں میں دوڑنے لگتا ہے۔ وہ اپنے دل میں سجے اس پیکرے رانائی کے بارے میں کوئی جملہ کہہ کر اتنے بہت سے شریروں کے گھیرے میں آنا نہیں چاہتا تھا، بس صوفے پہ بیٹھے اس سارے ہنگامے کو انجوائے کرتا رہا جو اس کی اور پرگل شرجیل کی شادی کا ہی خوشگوار حصہ تھا۔ مبارک ہو تجھ کو یہ دل کی مرادیں، بہاروں کی جس میں ستاروں کی باتیں، چاند کی سیج پہ ستاروں سے سجا کے صحرا، پیار لایا ہے بہاروں میں بسا کے صحرا۔ نوفل باقاعدہ دھمال ڈال کر گا رہا تھا۔ سب کا ہنس ہنس کر برا حال ہو گیا۔ پھر اس نے اچانک شاہزان کا ہاتھ بھی کھینچ لیا۔ چلو اب تھوڑا تم بھی دھمال ڈال لو، سنا ہے جب تک دلہا اپنی شادی کا دھمال نہیں ڈالے دلہا نہیں لگتا۔ اس نے اپنی طرف سے فلسفہ جھاڑا۔ میرے خیال سے پورے خاندان کے لڑکوں کے حصے کا تم آج ہی دھمال ڈال چکے ہو، اس لیے اب اگلی 7 پشتوں کو بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ اس نے اپنا دفاع کرتے ہوئے کہا تو سب اس کے جملے پر محظوظ ہوئے۔ نوفل اسے گھور کے رہ گیا۔ بھائی شاز، تمہیں تو جذباتی ہو کے گانا چاہیے تھا۔ یہ کہ فراز بھائی بولے، میری شادی پہ کوئی غیر سنائے صحرا، توڑ دوں اس کی کمر، نوچ لوں اس کا چہرہ۔ ارے اپنی شادی کا صحرا آج ہم گائیں گے۔ محترم، یہ شاہزین ہے، فراز خان نہیں ہے۔ نوفل جھٹ سے بول اٹھا، جیسے فراز بھائی کا مشورہ کچھ بھایا نہ ہو۔ شاہزان کو بے ساختہ ہنسی آ گئی۔ تم کیوں ڈر رہے ہو؟ بے فکر رہو، مجھے منہ نوچنا نہیں آتا۔ اس نے نوفل کی طرف بغور دیکھتے ہوئے خندہ پیشانی سے کہا۔ زبردست کہے ابل پڑے۔ آگے نا ایک پیج بہت زیادہ بلر ہے، پھر بھی جو پڑھا جا رہا ہے وہ پڑھنے کی کوشش کرتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا تو شاہزان، تمہیں کتنے چبھے کانٹے؟ فراز بھائی نے اس کی طرف منہ کرتے ہوئے شرارت سے پوچھا۔ اس کی سرمئی آنکھوں میں دل فریب شوخی بکھر گئی۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ مجھے پھول پتہ نہیں کس کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ اوئے ہوئے، تو کیا ٹرے میں پیش کیا جا رہا ہے؟ عادل کا کہنا تھا۔ لڑکیاں چیخنے لگیں۔ خوش فہمیاں دیکھیں ذرا۔ بس شاہزان بھائی، اب آپ اتنا اڑائیں بھی مت۔ سونی دل جلے انداز میں بولی۔ ارے دیکھو ذرا، بات منہ سے نکلتی ہے اور ادھر تم لوگ بتنگر بنانے لگتے ہو۔ میں کہہ رہی ہوں ذرا گل کی خبر لو بھائی، رو رو کر ہلکان ہو گئی ہے۔ چچی جھنجھلا کر ڈپٹنے کے سے انداز میں بولی۔ دیکھ لیجئے، ماتم کیا جا رہا ہے۔ سبین بھابھی اٹھتے ہوئے شاہزین کو چھیڑنے لگیں۔ لڑکیاں تو ساری گل کے رونے کی خبر پر ہیں ہوئے کرتے ہوئے بھاگ لیں۔ کیوں نہیں ہو سکتا ایسا؟ وہ یکدم چلائی۔ ہمیشہ تو آپ کا کہنا مانتی آئی ہوں، ہر کام تو آپ لوگوں کی مرضی کے مطابق ہوا ہے۔ اب اگر میری ذرا سی خواہش مان لیں تو کسی کا کیا چلا جائے گا؟ وہ کمرے میں موجود سبھی اس کے اس انداز پر سناٹے میں رہ گئے۔ شاہزان دل پر عجیب سا احساس لیے پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ کیا تھا اس کے لہجے میں جو اسے بری طرح چونکا گیا تھا؟ التجائیں، گڑ گڑاہٹیں اور منتیں؟ داجی کہہ رہی تھی شاید طبیعت بگڑ گئی ہے اچانک، تھکن بھی ہو سکتی ہے۔ میرا خیال ہے ماں باپ یاد آ گئے ہیں، مگر اس کا ذہن ان تمام جواز کو قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ نکاح سے پہلے اس کا بے ہوش ہونا، دیوانگی طاری ہونا، اور اب رخصتی سے پہلے وہ سگریٹ کے گہرے دھوئیں میں نگاہیں مرکوز کیے دریچہ کھولے کھڑا تھا اور پرگل کے اس اچانک تبدیل ہونے والے رویوں پر غور کر رہا تھا۔
बच्ची डरती है। क्या तुमने मुस्तकबिल का खौफनाक नक्शा तो खींच कर उसे डरा नहीं दिया था? नौफल की चहकती आवाज़ उसकी पुश्त से उभरी, मगर वो पलटा नहीं। वो सब उसके कमरे में धावा बोल चुके थे, मगर उसकी समात पर अब्बाजान की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जो राहदारी से उभरी थी। दाजी, अभी रुखसती मुलतवी कर देना ही बेहतर है। भाई, मेरा ख्याल है वो इस थप्पड़ से डर गई है, जो यूं तो होश दिलाने के लिए मारा गया था, मगर दर हकीकत होश भुला देने वाला था। फराज भाई उसके दिल की हालत से बेखबर शरारत से हंस रहे थे। आखिर फौजी बंदे का हाथ था। वो पलटा, उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। उसने सिगरेट ऐश ट्रे में मसल दी और वॉशरूम में चला गया। उसके दिमाग में खौलन हो रही थी। उसकी मर्दानगी और इज्जत पर ज़बरदस्त धचका लगा था। एक हिद्दत का एहसास उसके दिमाग पर ठोकरें मार रहा था। दिन चुपके से गुजर गए। उसने खुद को खासा संभाल लिया था, मगर अब उसके हंसते खिलखिलाते मासूम चेहरे पर दनक के रंग गुम हो गए थे। बज़ाहिर वो सबके साथ हंस बोल लेती थी, मगर वो बेसाख्ता मुस्कुराहटें दम तोड़ गई थी। एक उदासी, एक चुप हमा वक्त रहने लगी थी उसके सुर्ख होठों पर। आह, ये उदासी! उस वक्त सर्द और यख बस्ता हो जाती जब शाहजान नजर आता। उसकी खामोश आंखें दहकने लगती, शिकस्तगी का धुआं उनमें फैलने लगता और ख़ुद को तिनका तिनका जोड़ने का अमल यूं टूट जाता जैसे कांच का नाजुक बर्तन हाथ से गिरकर खुरदरी सतह से टकरा जाए। वो ऐसे में दिल को संभालती, वहाँ से हट जाती। ख्वाबो ख्याल होती हैं मोहब्बतें कैसी, लहू में नाच रही हैं ये वहशतें कैसी। न शब को चाँद ही अच्छा, न दिन को महर अच्छा, ये हम पे बीत रही हैं क़यामतें कैसी। हवा के दोष पे रखे हुए चराग हैं हम, जो बुझ गए तो हवा से शिकायतें कैसी। वो मलूल सी लॉन में रखी बैत की कुर्सी पर आके बैठ गई। ढलती शाम में उसके दिल जैसी उदासी पूरे लॉन में भी फैली दिखाई दे रही थी। सूखे जर्द पत्ते उड़ उड़ कर माहौल में अजीब मलाल सा फैला रहे थे, या ऐसा सिर्फ उसे ही लग रहा था। आज सब कज़न्स आली की खालाजाद बहन की मंगनी में गई थी। उसने सर दर्द का बहाना करके जाने से माजरत कर ली थी। दादी ने भी कुछ सोच कर ज़्यादा इसरार नहीं किया था। वो दादी के पास से उठकर अब लॉन में निकल आई थी, मगर यहाँ आकर भी अंदर फैली घुटन का एहसास कम नहीं हो रहा था। घुटन तो उसके अंदर थी, हवस तो उसकी रगों में सिमट आया था। उसे इसलिए अपने दिल पर तारी उदासी लॉन के हर हिस्से में बिखरी दिखाई दे रही थी। पता नहीं कैसी होगी सबा अली, जिसने मेरी हंसती बसती ज़िंदगी में कांटे भर दिए। उसे क्या शाहजान के अलावा कोई दूसरा मर्द नहीं मिल सकता था? वह अंगूठे की नोक से घास खुरचते हुए अपना दिल भी खुरच रही थी। अपनी दिल फगार सोचों से उसे अनदेखी सबा अली से नफ़रत महसूस हो रही थी, मगर ये सोच कर उसकी नफ़रत का रुख शाहजान हमायूं की सिमत होने लगा कि ब्रैकेट भला उस बेचारी को क्या खबर कि शाहजान हमायूं आफरीदी अपनी शख्सियत के सहर में एक अहमक सी परगुल को भी बर्बाद कर चुका है। मैं कैसे यकीन कर लूँ शाहजान, इस सफाक हकीकत को कैसे सह लूँ कि तुम मेरे होते हुए भी मेरे नहीं हो। वो अपनी आग में फिर जलने लगी। इस तरह भी अंदाज में उठकर ठंडी ठंडी घास पर टहलने लगी। एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक बेकरार रूह की मानंद फिर रही थी। तब अचानक दरख्त के करीब ठिठक के रुक गई। वो चंबेली की बाड़ के करीब सफ़ेद बेंच पर सर को पीछे पुश्त पर टिकाए आंखें मूंदे बैठा हुआ था। पूरे माहौल से बेगाना, बस अपने खौल में सिमटा हुआ दिखाई दे रहा था। यकीनन सबा अली के बारे में सोच रहा होगा। वो अपने दिल को इस अज़ियत के एहसास से निकाल ही नहीं पा सकती थी। उस शख्स ने जिस तरह उसे तोड़ा था, उसे यूँ लग रहा था वो अब कभी न जुड़ पाएगी। तुम मेरे थे ही नहीं कभी शाहजान। मैं ही बेवकूफ़ तुम्हें अपना सब समझकर आरज़ुओं के ऐवान सजाती रही। तुम्हें ये रुखसती ना होने का कोई गम नहीं, वरना तुम दादी से लड़ते। तुमने तो मुझ पर एक निगाह गलत भी डालनी गवारा नहीं की। तुम तो बस अपनी दुनिया में यूँ सिमट गए जैसे मैं तुम्हारी ज़िंदगी में जितना दाखिल की गई हूँ, जबरन की गई हूँ। उसका दिल आंसुओं से भर गया। बेरहम ख्यालों की धूल ने आंखों के आगे धुंध सी फैला दी। वो बिन आहट किए वहाँ से जाने को पलटी, मगर वो उसे देख चुका था। बंद आंखों के पार भी तो वो उसी महताब चेहरे को खोज रहा था, और आंखें खोल कर देखा तो वो पीठ मोड़े खड़ी थी। उसकी पुश्त पर रेशमी बाल बिखरे हुए थे। वो उसे पुकार चुका था, वो भी रुक चुकी थी।
مگر پلٹنے کی ہمت تھی نہ خواہش۔ یہ سب کیا ہے گل؟ کیا چاہتی ہو تم اب؟ اس کے ہاتھ کا لمس اس کے نازک شانے پر آیا تو وہ بدک کر دور ہٹ گئی اور رخ موڑ کر اسے دیکھا۔ آنکھیں نفرت، غصہ اور شکستگی کے ملے جلے احساسات سے غبار آلود ہو گئی۔ میں تمہارے ان رویوں کو کس معنی میں لوں؟ وہ اس کے چہرے کے تاثرات کو دیکھ کر یکدم سنبھل گیا۔ مردانہ خودداری عود کر آئی تھی۔ اس نے آنکھوں پر سرد مہری سمیٹ کر اسے دیکھا۔ وہ انگلیاں اس طرح بھی انداز میں ایک دوسرے میں پھنسائے گھاس کو گھور رہی تھی۔ اس کا دل اندر ہی اندر ڈوب رہا تھا۔ دل کے اندر سے یہ خواہش مچل رہی تھی کہ اس شخص کا گریبان پکڑ کر اسے وہ آئینہ دکھا دے جس میں اس کی صورت بہت مسخ دکھائی دے رہی تھی۔ میں ہی بیوقوف تھی، ریت پر ناؤ چلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ آہستگی سے سلگتے آنسوؤں سے بھبک کر بولی، مجھے اب یقین ہونے لگا ہے کہ اس دنیا میں میرے لیے خوشیاں نہیں اتاری گئیں۔ میں نے جسے اپنی خواہشوں کا مرکز جانا وہ مجھ سے بہت دور دکھائی دیا اور میرے حصے میں صرف تشنگی آئی۔ شاہزان صاحب، اس نے سر اٹھا کر شاہزان کے متحیر چہرے کو دیکھا۔ جب میرے اور آپ کے راستے جدا ہی تھے تو پتہ نہیں وقت کیوں ہمیں ملانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے لبوں سے سسکاری نکل گئی۔ وہ وہیں گھاس پر ڈھہ گئی اور چہرہ دونوں ہاتھوں میں ڈھانپ لیا۔ میں اس طرح پاگل ہو جاؤں گی شاہزان، پلیز پلیز چلے جائیں، چھوڑ دیں مجھے تنہا، مت آئیں میری زندگی میں، میری راہ میں مت آئیں، میرے سامنے مت آئیں، ورنہ میں کچھ کر ڈالوں گی۔ اس کی سسکیاں تیز ہو گئیں۔ شاہزان ہمایوں پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھے گیا، ان لفظوں پر غور کرتا رہا جو اس کے لبوں سے ادا ہوئے تھے۔ آہستہ آہستہ اس کے چہرے کے نازک حصوں پر سرخی کی تبیس طے چھانے لگی۔ وہ ہونٹ بھینچے کتنی دیر ایک اذیت ناک خاموشی سے کھڑا ان جملوں کے زیر و بم میں رہا تھا۔ کیا تم آزاد ہونا چاہتی ہو؟ اس کا لہجہ مکئی کے پتوں کی طرح خشک، سوکھا اور جذبات سے عاری تھا۔ پر گل کی گویا ساری ہستی ڈول کر رہ گئی۔ اس کے سینے میں مقید دل ایک انجانے خوف کی دلدلی زمین میں دھنستا چلا گیا۔ اس نے کانپتے ہاتھ ہٹا کر چہرہ اوپر اٹھایا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے اس شخص نے اس کے سر پر ڈھیر سارے پتھر لڑکا دیے ہوں۔ وہ کتنی دیر اعصاب شکن احساس کے ساتھ کچھ بولنے کے قابل ہی نہ رہی۔ میں اپنی زندگی کو تماشا نہیں بنانا چاہتا۔ اگر تمہارے خیال میں ہمارے راستے الگ ہیں تو ہمیں حالات سے لڑ کر یہ ثابت کر دینا چاہیے کہ حقیقتاً ہمارے راستے تم جھوٹے منافق انسان، آئی ہیٹ یو۔ وہ دیوانگی کی کیفیت میں اچانک اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور اس کے گریبان پر جھپٹ پڑی۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، تم ہی راستے الگ کرنا چاہتے ہو، میری زندگی کو کھیل تم نے بنا دیا ہے۔ نفرت کرتی ہوں میں تم سے، نفرت، شدید نفرت۔ وہ سسکیاں دباتی اس کا گلا گریبان چھوڑ کر پیچھے ہٹی، پھر پلٹ کر بھاگتی اس کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ شاہزان ہمایوں کا دماغ الٹ پڑا۔ وہ اپنا دل سے ابلتا غصہ دباتا اندر جانے کے بجائے پورچ میں کھڑی اپنی کار میں بیٹھ گیا اور چوکیدار کے گیٹ کھولتے ہی فراٹے سے باہر نکال لے گیا۔ وہ آگ ہے میری، پور پور جلتی ہے، میرے بدن کو ملا ہے چنار کا موسم۔ رفاقتوں کے نئے خواب خوشنما تو ہیں مگر گزر چکا ہے تیرے اعتبار کا موسم۔ شاہزان نے ناشتے کے وقت اپنی پوسٹنگ ہو جانے کا مزدہ سنایا تو داجی اور پھپھو پریشان ہو گئیں، جبکہ ڈائننگ روم کے باہر راہداری میں سجے گملے کے پودے میں پانی دیتی پرگل اس خبر پر دم سادھے رہ گئی۔ کتنے عرصے کے لیے ہوئی ہے؟ داجی نے پوچھا۔ 1 سال، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی، وہ ناشتے سے ہاتھ کھینچ کر روکھے انداز میں جواب دے کر سونی کو چائے گرم کر کے اپنے کمرے میں پہنچانے کا حکم دے کر کرسی سے اٹھ گیا۔ یہ تو بہت لمبا عرصہ ہوا نا؟ داجی کسی سوچ میں گم ہو گئیں، پھر سر اٹھا کر اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، تم پرگل کو بھی ساتھ ہی لے جاؤ۔ وہ کمرے سے نکل رہا تھا، 1-2 لمحے سناٹے کا شکار ہو گیا۔ ہاں شاہزان، اماں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، اس طرح گل کی طبیعت بھی بہتر ہو جائے گی اور آب و ہوا کی تبدیلی سے بہل بھی جائے گی۔ پھپھو داجی کے اس فیصلے پر خاص خوش دکھائی دینے لگی۔ سبھی کو داجی کا یہ فیصلہ پسند آیا تھا۔ بریکٹ، وہ کم از کم میرے ساتھ کبھی نہیں بہل سکے گی۔
وہ ایک عجیب سی کیفیت میں گرفتار رہا اور جب بولا تو باہر کھڑی پرگل کا دل ریزہ ریزہ کر گیا۔ نہیں، ابھی یہ ممکن نہیں ہے۔ کیوں؟ داجی اس کے لہجے کی سرد مہری محسوس کر کے چونک گئیں۔ میرے پاس کسی کیوں کا جواب نہیں ہے۔ جب میں مناسب سمجھوں گا اسے بلوا لوں گا۔ اس کے اور میرے حق میں ابھی یہی بہتر ہے کہ وہ یہیں رہے اور یہیں بہل جائے۔ وہ پردہ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ راہداری سے گزرتے ہوئے ایک لمحے رک کر سر جھکائے کھڑی پرگل پر نظر ڈالی جس نے اسے دیکھتے ہی رخ موڑ لیا تھا۔ وہ اس کے تاثرات جانچنے سے قاصر رہا، پھر تیز تیز قدم اٹھاتا اپنے کمرے میں گم ہو گیا۔ وہ رخ موڑ کر اب اس خالی ویران راہداری کو تک رہی تھی۔ کئی اذیت اور تذلیل کے احساس سے تن من جل اٹھا۔ میرے کیا، تمہارے ہی حق میں یہ بہتر تھا۔ اس نے اپنی مٹھی میں مسلے ہوئے سرسبز پتے کو دیکھا۔ اچانک یہ خواہش مچلی تھی کہ داجی کے کہنے پر وہ انکار نہ کرے اور اسے ساتھ لے جائے، یا پھر پرگل کو اپنے ساتھ لے جانے کی وہ خود ہی خواہش کر بیٹھتا۔ شاید اس طرح اس کے اندیشے رفع ہو جاتے، ڈوبتی ناؤ کو کنارہ مل جاتا، مگر اس کڑے انکار نے اس کی لمحوں میں ابھرتی خوش فہمی کی موجوں کو روند ڈالا۔ وہ دوپہر تک کمرے بند کر کے اپنی تذلیل اور بہت کچھ چھن جانے کے احساس کے ساتھ تڑپتی رہی۔ رات بھر کروٹیں بدل بدل کر گزارتی، مگر صبح وہی اس محلال طاری رہا۔ اس نے محسوس کیا داجی، پھپھو، بلکہ ہر کوئی اس سے نظریں چرا رہا ہو۔ سونی نے چپکے چپکے کئی بار اس کا چہرہ ٹٹولا تھا۔ جس شام شاہجہاں ہمایوں کو اسلام آباد روانہ ہونا تھا، وہ صبح اس کے لیے بڑی قاتل تھی۔ برابر کے کمرے سے سونی کی آوازیں اور ساتھ ساتھ اٹک پٹک کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ شاید اس کی پیکنگ میں مدد دے رہی تھی۔ وہ دروازے تک آئی، مگر دوبارہ کمرے میں آ کر بے قراری سے ٹہلنے لگی۔ اور یہ پھپھو، داجی، کوئی بھی اس پر زبردستی کیوں نہیں کر رہا؟ کوئی اسے روک کیوں نہیں رہا؟ اسے اس کے ساتھ جبراً کیوں نہیں بھیج دیتے؟ اس کا رواں رواں جلنے لگا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے وہ اب شاہجہاں ہمایوں کو عمر بھر نہ دیکھ سکے گی، ہمیشہ کے لیے کھو دے گی۔ یہ کھو دینے کا احساس اس پر بہت بھاری تھا۔ اس کی روح جیسے بوجھ تلے دب کے رہ گئی تھی۔ تم شاہجہاں، خدا کرے تمہارا سکون بھی اسی طرح غارت ہو جائے جس طرح تم نے میرا سکون برباد کیا ہے۔ تمہیں بھی ایک پل قرار نہ آئے، اور وہ صبا علی تمہیں دھوکہ دے جائے۔ اس کا دماغ اچانک کھل اٹھا۔ ہاں یقیناً وہاں صبا علی بھی ہوگی نا، اس کی منتظر۔ اس کی آنکھوں سے بھل بھل آنسو بہنے لگے تھے۔ اسے اچانک سب لوگ ہی اپنے دشمن دکھائی دینے لگے۔ اس نے کچھ سوچ کر پیروں میں چپل ڈالی اور چادر اور ہینڈ بیگ اٹھایا اور باہر آئی۔ راہداری میں کوئی نہیں تھا۔ وہ نظریں بچا کر کمال بلا سے نکل آئی۔ پہلی بار وہ تنہا سفر کر رہی تھی۔ اس کی منزل قصر، وہی والا قصر، مجھے بھول گیا، یہاں مٹا ہوا ہے، وہ قصر مہر تھا، پتہ نہیں کیا تھا، وہ تھی جہاں وہ صنوبر آنٹی کے سینے میں سر رکھ کر، ان کی گود میں منہ چھپا کر ان ظالم لوگوں کی طرف سے دی گئی اذیت کا ایک ایک آنسو بہانا چاہتی تھی۔ قصر مہر میں قدم رکھتے ہی اس کا دل پگھل گیا۔ اس کے قدم تیزی سے صنوبر آنٹی کے کمرے کی طرف بڑھنے لگے، مگر درمیان میں ان کی مما کے کمرے کے باہر ہی ٹھٹک گئی۔ اندر سے ان کی مما کی آواز آ رہی تھی، اور ہلتے پردے کے اندر سے صنوبر آنٹی کی جھلک بھی دکھائی دی تھی۔ اتنا کچھ ہو گیا اور تمہاری نظر میں ابھی کچھ نہیں ہوا؟ ارے نکاح ہو گیا، صرف رخصتی نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج نہیں تو کل ہو جائے گی، اور ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہ جائیں گے۔ اوہو مما، جتنا میرے بس میں تھا میں نے کر لیا۔ صنوبر آنٹی کی جھنجھلائی ہوئی آواز ابھری۔ اس نے قدم جلدی سے پیچھے کر لیے اور پردے کا کونا چھوڑ دیا۔ ایک فطری تجسس کے ہاتھوں وہ اندر جانے کی بجائے باہر ہی کھڑی سننے لگی۔ ایسا کرتے ہوئے خفیف سی شرمندگی بھی محسوس ہوئی۔ تمہارے بس میں یہ بھی تھا کہ پری کو کسی طرح نکاح سے انکار کر دینے پر مجبور کرتی۔ ایسا ہی تو چاہا تھا میں نے۔ کہاں؟ ارے اس بیوقوف لڑکی نے تمہیں 2 فون کیے تھے، مگر تمہارے پاس اس کے لیے ٹائم ہی نہیں تھا۔ تم نے گھر میں موجود ہوتے ہوئے بھی اس سے بات نہیں کی تھی۔ وہی تو وقت تھا گرم گرم لوہے پر آخری ضرب لگانے کا۔ میں اس لڑکی کی زر خرید نہیں ہوں کہ جسے ماں کی ممتا سے نوازتی رہوں۔ مائی فٹ، میرے پاس ضائع کرنے کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ جتنا پاسبل تھا میں نے کوشش کر ڈالی۔
स्नोबर आंटी अपनी जगह से खड़ी हो गई थी। वो गुस्से से टहल रही थी। यकीन करें ममा, मैंने उसे शाहजान के खिलाफ ठीक ठाक भड़का दिया था, बल्कि एक पूरा अफसाना तैयार करके सुना दिया था। तुम ही कहो राइमी, हमने क्या कुछ नहीं किया। मैं तो यूं भी हमेशा उसे उसके ख़ानदान वालों के खिलाफ करती रहती थी, मगर शायद इसे ही किस्मत कहते हैं ममा। उन्होंने मायूसी से शाने झटके। दुख तो मुझे भी है कि जो चाहा वैसा नहीं हुआ। अगर अहमद से परी की शादी हो जाती तो जाहिर है मेरे लिए इससे ज़्यादा खुशी की बात कौन सी होती। एक तो परी जैसी लड़की मिल जाती, दूसरी ढेरों दौलत। वेरी सैड ममा। आप किस्मत को कोस सकते हैं। तुम बैठी किस्मत को कोसती रहो, मैं तो अब भी पूरी कोशिश करके इस निकाह को ख़त्म करूँगी। ममा की गूंजदार आवाज़, फिर स्नोबर आंटी की आवाज़ें परगुल की समात पर धमाके कर रही थीं। वो बेयकीनी से ये सब देख रही थी, जैसे इस कमरे में मौजूद लोगों पर एतबार न रहा हो या अपनी समात पर धोखा हो रहा हो। उसने जो सुना वो सब झूठ है। स्नोबर आंटी के मुंह से निकले लफ्ज़ महज उसकी समात का धोखा है। नहीं नहीं, ये सनी आंटी नहीं। वो चकराई और दीवार का सहारा लेकर पलटी तो नाइमा उसे बड़ी तरह भरी नज़रों से तक रही थी। फिर उसके शाने पर आहिस्तगी से हाथ रखा और दूसरा हाथ जल्दी से उसके लबों पर रख लिया। वह उसे देखकर शायद ज़ब्त का बंधन तोड़ बैठती। वह उसे खामोशी से थाम कर अपने रूम में ले आई और दरवाज़ा अच्छी तरह बंद कर लिया। ये मैंने जो सुना है सच है नाइमा? नहीं, प्लीज़ कह दो कि ये सब झूठ है, प्लीज़। वो नाइमा के करीब आकर उसे उदास नज़रों से देखने लगी। नहीं माय डियर, ये सच है। उतना ही जितना रात आती है सहर नमूदार होती है। नाइमा ने एक गहरा सांस लेकर उसके शानों पर अपने हाथ जमा कर नरमी से उसे करीबी सोफे पर बिठा दिया। वो यूं ढह गई जैसे पैरों में जान न रही हो। अभी तो वो सारे सच बेनकाब ही नहीं हुए परगुल, जो बड़े तकलीफ दे हैं। अभी तो सारे पर्दे चाक ही नहीं हुए। जितना तुमने सुना है ये तो बहुत कम है। यहाँ तो एक नाकाबिले माफ़ी खेल खेला जा रहा है तुम्हारे साथ। हाँ, ये दौलत माय फ्रेंड, ये दौलत होती ही बड़ी बुरी शय है। वो आंखें फाड़े नाइमा को देखती रह गई। उसका दिल कर्ब की अथाह गहराइयों में डूब और उभर रहा था। क्या वो सब झूठ है जो सनी आंटी और राइमा ने मुझसे कहा था शाहजान के? हाँ, बिल्कुल झूठ है। नाइमा जैसे फुनकारी, फिर बेबसी से लब भींच कर उंगलियां इस तरह भी अंदाज में बालों में फेरती उसके पास टिक गई। तुम बहुत मासूम और सिंपल हो परी, बल्कि कमाल बिला का हर शख्स सादा दिल है। वो कसर महर के मकीनों के काले दिलों में नहीं झांक सकेंगे, कभी नहीं। नो नेवर। नाइमा तुम? परगुल तहज्जुर में रह गई। हाँ, मैं ये सब कह रही हूँ जो सच है। कराहियत आने लगी है मुझे अपने आप से, कसर महर का फ़र्द होने से। परी, सनी आंटी का घर ग्रैंड मामा ने बर्बाद किया था। चलो, ये सनी आंटी की अपनी पर्सनल लाइफ थी, मगर परी मैं तुम्हें इन लोगों के हाथों बर्बाद होते नहीं देख सकती। यकीन करो, मुझे पहले खबर हो जाती तो मैं उसी रोज़ तुम्हें बता देती, मगर मेरे इल्म में आने में बहुत देर हो गई। सुनो परगुल, शाहजान हमायूं राइमा का आइडियल है। हर हसीन दौलतमंद शख्स उसका आइडियल ही होता है, और उसने उसे पाने और तुम्हें राह से हटाने के लिए सबा अली का मन गढ़ंत अफसाना सुनाया, जिसमें कुछ हकीकत नहीं है। ये ग्रैंड मम्मा और मेरी अपनी माँ, मेरी अपनी अम्मी का मंसूबा था कि एक तरफ तुम्हें शाहजान से दूर करके अहमद की दुल्हन बना दें ताकि सारी दौलत कसर महर चली आए, और दूसरी तरफ राइमा साहिबा अपने लिए रास्ता साफ कर रही थी। तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा परी कि ये बज़ाहिर तुम पर मोहब्बत निछावर करती सनी आंटी का दिल अंदर से किस कदर स्याह है। इन्हें तुमसे रत्ती भर मोहब्बत नहीं है, बल्कि इनके पास तो अपनी सगी बच्ची के लिए भी ममता नहीं है। वो अपने मफाद की खातिर और ग्रैंड ममा के मफाद की खातिर तुम्हें बर्बाद करने में कोई आर महसूस नहीं करेंगी। उस रोज़ जब तुमने फ़ोन पर रोते हुए उन्हें कहा था कि तुम इस निकाह पर राज़ी नहीं हो, उन्होंने फ़ोन रख कर विक्ट्री का निशान बनाया था ग्रैंड ममा के सामने। फिर जी भर के हंसी थी तुम्हारी मासूमियत पर। परी, उसने परगुल के ठंडे हाथ पर अपना हाथ रख कर दुख से उसे देखा। अपना खून
اپنے سگے آسمان کی مانند ہوتے ہیں جہاں سے دھوپ بھی ملتی ہے تو سایہ دار بادل کی ٹھنڈی ٹھنڈی پھوار بھی وہیں سے ملتی ہے۔ تم نے بہت اچھا کیا کہ نکاح سے انکار نہیں کر دیا، ورنہ پرگل کو لگ رہا تھا اس کا دل بند ہو جائے گا۔ وہ انکشافات کے بگولوں کی زد میں آئی سنسی بیٹھی تھی، جیسے ساری حصیں شل ہو گئی ہوں، دماغ معوف ہو گیا ہو۔ نائمہ اسے وہ سارے اندھیرے دکھا رہی تھی جو اس کی آنکھوں سے مخفی تھے، ناقابل یقین، ہولناک اور اذیت آمیز۔ نائمہ، 5 منٹ کی اذیت ناک خاموشی کے بعد اس کے لب کپ کپائے مگر کوئی لفظ گرفت میں نہیں آیا۔ ہاں پری، تمہاری ساری خوشیاں کمال ولا میں ہیں۔ شاہزان ہمایوں سے وابستہ ہیں، وہ سایہ دار شجر ہے۔ نائمہ کے لبوں سے تسلی آمیز مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ اس کا ہاتھ تھپک رہی تھی، اسے زندگی کی نوید سنا رہی تھی، اسے روشنیوں کی طرف لا رہی تھی، اس منزل کی طرف جو اس کی تھی مگر عارضی طور پر دھند میں گم ہو گئی تھی۔ پرگل کے ذہن میں چلتی آندھیاں آہستہ آہستہ دم توڑ رہی تھیں۔ اس کی نظریں بے اختیار وال کلاک کی جانب اٹھیں اور دل سینے کی 4 دیواری میں دیوانوں کی طرح دھڑکتا چلا گیا۔ وہ جھٹکے سے صوفے سے اٹھی۔ I am thankful to you نائمہ، really thankful to you۔ وہ اس کے شانوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ کر اس کی طرف جھکی، اس کی سنہری آنکھوں میں تشکر کی نمی پھیل رہی تھی۔ میں شاہزان کو آج ہمیشہ کے لیے کھو دیتی شاید، اگر یہاں نہ آتی، تم نہ ملتی، میری آنکھوں سے یہ اندھیرے دور نہ کرتی تو اف، میں اپنے ہاتھوں اپنی زندگی برباد کرنے چلی تھی۔ اس نے ایک گھبرائی ہوئی نظر پھر وال کلاک پہ ڈالی۔ مجھے ابھی دیر نہیں ہوئی نا نائمہ؟ ابھی شاہزان؟ ہاں، میں اسے روک لوں گی، اسے منا لوں گی۔ وہ دیوانہ وار کمرے سے بھاگی۔ ضرور، بالکل دیر نہیں ہوئی، نائمہ آہستگی سے بولی، پھر دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر صوفے کی پشت پر سر ٹکا لیا۔ اسے اپنے دل پر رکھا بوجھ سرکتا محسوس ہو رہا تھا۔ کمال ولا کے مکین دم بخود بیٹھے تھے۔ وہ پھپھو کے شانے پر سر رگڑ رگڑ کر معافیا مانگ رہی تھی۔ میں بہت گندی ہوں پھپھو، بہت گندی، اتنا برا سوچا آپ کے بارے میں۔ پھپھو نے اس کا سر اوپر اٹھایا اور اپنے ہاتھوں کے پیالے میں اس کا بھیگا چہرہ تھام لیا۔ تم سادہ دل اور معصوم ہو گل، میری جان۔ ہم جانتے تھے قصر مہر کے لوگوں کو، مگر صرف تمہاری خوشی کی خاطر چپ تھے۔ مگر پھپھو، انہوں نے اتنا گھٹیا الزام کیوں لگایا کہ آپ لوگ میری شادی محض شاہزان سے دولت کی خاطر کر رہے ہیں، اور بھی بہت کچھ۔ داجی کے سینے سے ایک سانس خارج ہو گئی۔ انہوں نے محبت سے اس کے سر پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ چلو چھوڑو، جو ہونا تھا ہو گیا، تم اب اپنا دل مت دکھاؤ، پہلے ہی رو رو کر ہلکان ہو گئی ہو۔ پھپھو یا داجی کسی کو بھی اس سے شکایت نہیں تھی، مگر شاہزان ان سارے الزامات پر آتشی ہو گیا تھا۔ وہ غصے سے مٹھیاں بھینچتا اس تک آیا۔ تم نے ان کی ساری باتوں پر اعتبار کر لیا، انہوں نے جو کہا تم نے سچ سمجھ لیا۔ اس کا جملہ بڑا اچانک تھا، وہ گھبرا کر پھپھو سے الگ ہو گئی۔ اتنے برسوں کی محبتوں کا بس یہی صلہ تھا، بس اتنا ہی کانچ سا نازک اعتبار تھا۔ اس کا لہجہ اتنا درشت اور کڑا تھا کہ پرگل کی رگوں میں خون کے ساتھ خوف بھی دوڑنے لگا۔ ارے تو اس میں اس بچی کا کیا قصور؟ پھپھو جلدی سے اس کی حمایت میں بولی۔ جی ہاں، سارا قصور ہمارا ہی ہے۔ وہ بھناتا پلٹ کر وہاں سے نکل گیا۔ وہ دل گرفتگی سے پھپھو سے لگ کر رونے لگی۔ پاگل ہو گیا ہے یہ تو، اب بات ختم ہو گئی، اسے بھی عقل آ گئی تو اتنا غصہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ داجی ناراضگی سے شاہزان پر بڑبڑانے لگی۔ بہت سا رونے کے بعد پرگل کھلے گلاب کی مانند تر و تازہ دکھائی دے رہی تھی۔ اس کے ذہن و دل سے بوجھ اتر گیا تھا، مگر سنوبر آنٹی کے نئے روپ پر دل دکھ گیا تھا۔ مگر اتنے بہت سارے محبت کرنے والوں نے ایسے پھائے رکھے تھے کہ زخم ہی نہ رہا تھا۔ داجی نے حکم صادر کر دیا تھا کہ شام کو شاہزان کے ساتھ پرگل بھی اسلام آباد جائے گی۔ شاہزان کو جانے انہوں نے کیسے راضی کر لیا تھا۔ ایک افراتفری مچ گئی تھی۔ سونی، عالیہ اور سبین بھابھی اس کا سامان پیک کر رہی تھیں۔ ہائے گل، اتنے پیارے پیارے کپڑے تو وہاں پہنے گی، ہم تجھے دیکھ بھی نہیں سکیں گے۔ سونی اس کے کپڑے بیگ میں ٹھوستے ہوئے سرد آہ بھر کر بولی، پھر ہنسنے لگی۔ وہ انوکھی خوشی اور ایک نئے خوف کو دل میں دبائے گمسم سی بیٹھی تھی۔ سونی، وہ تو بہت غصے میں ہیں، مجھے وہاں اکیلے تو کھا جائیں گے، ہے نا؟
सबीन भाभी ने उसका जुमला पूरा किया तो वो हरासा हो गई। भाई गुस्सा तो आएगा ही एक नॉर्मल बंदे को। सोनी फौरन शाहजान की हमायत में बोली, वो नॉर्मल बंदे जैसा गुस्सा हो तो कोई बात भी होती। वो बुड़बुड़ाई, क्या? मेरा मतलब है कि सोनी प्लीज़ डू समथिंग, आई एम सो स्केयर्ड। मैं उनसे कैसे माफ़ी मांगूँ? हाय अल्लाह, कितना बुरा समझा उन्हें, क्या कुछ कह दिया मैंने उन्हें? वो सोनी का हाथ थाम कर गिड़गिड़ाने लगी। सबीन भाभी और जवेरिया एक दूसरे की तरफ देखकर बेइख्तियार हंस पड़ी। अब बच्ची छुरी के नीचे आई है, आप लोगों को मजाक सूझ रहा है? उसने बुरा मान कर दोनों को देखा। तंदहू है, कब सुने वो दिल की बात, एक बरहम को और बरहम क्या करें। भाभी गुनगुनाने लगी, अरे हाँ गुल, तुम एक जज्बाती किस्म का गाना गाती हुई उनके पास जाओ, फिर देखो वो कैसे माफ़ करते हैं। सबीन भाभी अपने तईं उसे शाहजान को मनाने का आसान तरीन नुस्खा बता रही थी। आप लोग किस कदर जालिम हैं, उफ, कातिल भी, सितमगर भी और जफा पेशा भी। और कुछ? सोनी प्लीज़ बी सीरियस। वो रो देने को थी। बात सुनो। वो जाने लगी तो जूही ने उसे पीछे से पकड़ लिया। वो वाकई बहुत गुस्से में हैं, कमरा बंद करके सिगरेट पे सिगरेट फूंक रहे हैं, सारा कमरा इंजन बन गया है। जवेरिया ने कुछ इस अंदाज से कहा कि उसे अपना दम निकलता महसूस हुआ। ब्रैकेट, इस हाल में दाजी मुझे उनके साथ भेज रही हैं। हाय, ये तो मुझे प्लेन से ही धक्का दे देंगे। उसका दिल सूखे पत्ते की तरह लरसने लगा। अपने वो सारे रवैये याद आ गए, खासकर लॉन की वो खौफनाक शाम और शाहजान की गुस्से से भरी सुरमई आंखें। कमरा बंद था तो तुमने कहाँ से देखा? सोनी ने अबरू चढ़ाकर जवेरिया को घूरा। अब उसे परगुल की हालत पर रहम आने लगा था। आखिर वो उसकी प्यारी सी कज़न और दोस्त नहीं, इकलौती भाभी भी थी। भाई खिड़की से देखा, और कहाँ से? दरवाज़ा तो वो दाजी के कहने पर भी नहीं खोल रहे। अरे ज़बरदस्त, भाभी अचानक चिल्लाई, क्या हुआ? वो तीनों चौंकी। आइडिया, एक ज़बरदस्त आइडिया। हकीकतन उनके दिमाग में एक आइडिया आया था जिसे सुनकर परगुल तो चकरा के रह गई, मगर सोनी और जवेरिया के सामने उसको भी मानते ही बनी। ब्रैकेट, वाह सबीन भाभी ज़बरदस्त। वो उन तीनों के चमकते चेहरों को देख कर रह गई, फिर ये सोच करके ब्रैकेट, अल्लाह मालिक है, ज़्यादा से ज़्यादा 2 थप्पड़ ही मारेंगे ना। सोचने की हद तक तो उसकी हिम्मत बंध गई, मगर जब वो शाहजान के कमरे के लॉन में खुलने वाली दरीचे तक आई तो उसे अपनी रूह जिस्म से निकलती महसूस हुई। सबीन भाभी ने अंदर झांक कर फिर विक्ट्री का निशान उन लोगों को दिखाया। नहीं है वो। उसने धड़कते दिल के साथ खुद भी एहतियातन अंदर झांका। तवील कमरे का यह हिस्सा सुनसान पड़ा था। मेरा ख्याल है बाथरूम में है, पानी के गिरने की आवाज़ आ रही है। सोनी मुंह घुसेड़ के बोली, मुझे तो कोई आवाज़ नहीं आ रही। तुम्हें आ भी नहीं सकती, तुम्हारे सर में तो खतरे के सायरन बज रहे हैं। चलो जल्दी करो बेवकूफ़ लड़की, मौका भी है, दस्तूर भी है। पीछे से जूही खिलखिलाई। ये उसकी ज़िंदगी का पहला मौका था कि वो चोरी छिपे शाहजान के कमरे में कूद रही थी, ये पर्चा रखने जिस पर उन सब की मुश्तरका पसंद से नज़्म लिखी थी। ब्रैकेट, मनाने का यही तरीका रह गया है। खौफ से उसका दिल पसलियों में दबा जा रहा था, मगर नाचार वो राज़ी हुई थी कि शाहजान किसी सूरत कमरे का दरवाज़ा खोलने को तैयार नहीं था। बकौल सोनी के, हो सकता है वो शाम को ही बरामद हों और अकेले अकेले चलते बने, नहीं तो इस गुस्से के आलम में तुम्हें दबोच के ले जाए, और तुम ठहरी बुज़दिल वहाँ उन्हें कैसे डील कर सकोगी। उसके ख्याल में वो सब उसके सहारे थे। कुछ कुछ ठीक भी था, मगर अब तो उसे तन्हा ही इस खतरनाक इंसान के कमरे में धकेला जा रहा था। मारे खौफ के पर्चे वाला हाथ लरस रहा था। वो एहतियात से अंदर कूदी और बेआवाज़ चलती राइटिंग टेबल के पास आकर 2-3 गहरे गहरे सांस दिए, और फिर उसी एहतियात से पर्चा पेपर वेट के नीचे दबा दिया। बकौल सबीन भाभी के मनाने के इस अंदाज पर वो झूम उठेगा, गो कि उसे ये झूम उठने पर यकीन था नहीं। वो 1-2 लम्हे कुर्सी पर हाथ रखे उस पर्चे को देखती रही जैसे कोई बड़ा मार का सर कर लिया हो। फिर लुढ़कती हुई कुर्सी को झुककर सीधा किया। उसी दम सिगरेट और किसी स्प्रे परफ्यूम की मिली जुली खुशबू ने उसके नथनों से टकराकर उसे लम्हा भर को सुन कर दिया। उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास भी हुआ। इसी असना में शाहजान का हाथ पेपरवेट के नीचे दबा कागज़ उठा चुका था। वो शाहजान को देखकर चकरा के रह गई।
اور جو کھڑکی کی طرف بے اختیار دیکھا تو وہاں نہ سبین بھابھی نظر آئی، نہ سونی اور جوہی کے کل کل ہنستے چہرے۔ اسے پورا کمرہ ہی گھومتا محسوس ہوا، وہ سب دھوکہ دے گئی تھی اسے۔ ٹھہرو، ادھر آؤ۔ وہ اسے بھاگتا دیکھ کر پکار بیٹھا، آواز میں بلا کا تحکم تھا۔ اس کا بدن ٹھٹر کے رہ گیا تھا۔ سیاہ دوپٹے کے کونے کو چپل کی نوک سے نکالتے ہوئے وہ لرزتی آگے آئی۔ کس کی اجازت سے داخل ہوئی ہو یہاں؟ اور یہ کیا ہے؟ پرچہ ہلاتے ہوئے اس پر نگاہ ڈالی۔ اس کے خوف نے اس کے چہرے پر وحشت پھیلا دی تھی۔ کس نے بھیجا ہے تمہیں اس کمرے میں زبردستی؟ وہ قریب آیا، اس کا انداز قدرے جارحانہ تھا۔ وہ مارے خوف کے پیچھے ہٹی، ہتھیلیاں ٹھنڈے ٹھنڈے پسینے میں بھیگ گئیں، ڈھیر سارے آنسو امڈنے کو مچل اٹھے، منانے کے سارے عزم بھگ سے اڑ گئے۔ آپ غصہ کیوں ہو رہے ہیں؟ اور مجھے کسی نے نہیں بھیجا، خود آئی ہوں۔ وہ سنبھل کر آہستگی سے منمنائی۔ آپ کو کیا پتا میں کس اذیت سے لمحہ لمحہ گزری ہوں، اور میں نے تو جیسے تمہارے رویوں اور ان الزامات پر خوب انجوائے کیا ہے۔ مائی فٹ، میرا دل چاہتا ہے گل تمہیں شوٹ کر دوں۔ وہ آگے بڑھا تو وہ دہل کر دیوار سے جا لگی۔ ٹپ ٹپ کئی قطرے رخساروں پر لڑک آئے۔ اور یہ کیا فضول چیز ہے؟ وہ مزید کوئی سخت جملہ کہتے کہتے رک کر پرچہ دیکھ کر بگڑ کے بولا۔ اس کے آنسو اور زرد چہرے پر پھیلے ملال نے اس کے دل کو ذرا نرم کر دیا، مگر وہ بظاہر چہرے پر سرد مہری سجائے رہا۔ آپ خود پڑھ لیجئے اگر گوارا ہو تو۔ وہ دوپٹے کے کنارے سے آنسو پونچھ کر جانے کو پلٹی۔ میں بیکار چیزیں نہیں پڑھتا، خود لکھی ہے یا لکھوا کے لائی ہو؟ اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ اس کی سنہری آنکھوں پر سایہ فگن جھالریں شکوہ کنا انداز میں اوپر اٹھیں، پھر جھک گئیں۔ آپ اپنے ساتھ مجھے اسلام آباد نہیں لے جانا چاہتے؟ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ روندھی آواز میں بولی تو بے اختیار اس کے لب مسکرائے، مگر جلد ہی اس نے لب بھینچ کر اس مسکراہٹ کو پھیلنے سے روک دیا۔ وہ دیکھ ہی نہ پائی تھی۔ وہ سر جھکائے قالین پر نظریں گاڑے کھڑی تھی۔ ظاہر ہے کیسے لے جا سکتا ہوں، بقول تمہارے ہمارے راستے ہی الگ ہیں۔ شاہزان پلیز، آپ مجھے معاف نہیں کر سکتے؟ میں نے سوری تو کر لیا، یقین کریں میں سخت شرمندہ ہوں۔ وہ بچوں کی طرح رونے لگی۔ کب کیا ہے سوری؟ وہ ہنوز سرد مہری سے پوچھنے لگا۔ یہ نظم، میرا مطلب ہے معافی تو مانگنے آئی ہوں۔ اس کی سرد مہری نے اس کے اندر اداسی سی بھر دی تھی۔ آئی نہیں، لائی گئی ہو۔ اس نے رخ پھیر لیا۔ وہ اپنی جگہ ماری خفت کے کٹ کے رہ گئی۔ پتہ نہیں آپ کا یقین کیسے بحال ہوگا، میرے پاس ایسے کوئی لفظ بھی نہیں جس سے میں آپ کو اپنے دل کا حال بتا سکوں۔ You could see same of my feeling. It's Mitawa. There was a window of my soul that I wish. I don't know. پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے نا، مٹا ہوا ہے سارا۔ میری خواہش ہے کہ میری روح میں ایک کھڑکی ہوتی جس سے تم میرے احساسات دیکھ سکتے۔ وہ بجھے لہجے میں بولی تو شاہزان کا دل خوبصورت انداز میں دھڑک کے رہ گیا۔ وہ دل گرفتگی سے اپنی نم پلکوں کو جھپک رہی تھی۔ لرزتی ان پلکوں کے سائے میں گلابی ہوتے رخسار اور کرب سے ہونٹ کاٹتی وہ اپنا آپ شاہزان ہمایوں کے دل پر نقش کرتی جا رہی تھی۔ اسے پڑھ کے سناؤ، شاید مجھے یقین آ جائے۔ اس نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ وہی کاغذ اس کی طرف بڑھا دیا جسے اس نے ایک دو لمحے تذبذب کے بعد تھام لیا تھا۔ در حقیقت شاہزان ہمایوں کا سارا غصہ دھل رہا تھا، مگر وہ روٹھنے اور منانے کے اس موسم سے لطف اٹھانا چاہ رہا تھا۔ پر گل کے خیال میں یہ آسان سزا تھی، مگر جب پڑھنا چاہا تو زبان ایک لمحے لڑکھڑا گئی۔ دریا میں قطرے کی صورت گم ہو جاؤں، اپنے آپ سے باہر نکلوں، تم ہو جاؤں۔ اس نے پڑھ کر سر اٹھایا تو جیسے ساری کائنات رقص کرتے کرتے تھم سی گئی تھی۔ وہ والہانہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، شدت سے اسے محسوس کر رہا تھا۔ ایک دو لمحے پرگل کی آنکھیں بھی جھپکنا بھول گئی تھیں، جیسے بادل کے کونے پر لرزتے چاند کی آنکھیں، مگر شاہزان کی آنکھوں کی کندیلیں اور ہونٹوں پر ابھرتی دل فریب مسکراہٹ کی روشنی نے اس کو پلکیں جھکانے پر مجبور کر دیا۔ بات ساری تعلق کو محسوس کرنے کی ہوتی ہے۔ رشتے اعتبار سے مضبوط ہوتے ہیں۔ اب کبھی
اعتبار کے آئینے پر میل نہ آنے دینا۔ اس کے ہاتھ کی نرم نرم انگلیوں کو اس نے ہولے سے چھوا تو پرگل کے چہرے پر شفق رنگ بکھر گیا۔ اسے لگا جیسے شاہزان ہمایوں کی اس مسکراہٹ نے اس کے اندر دور تک دھنک ہی دھنک بھر دی ہو۔ اس نے اپنی لمبی پلکوں کی جھالر کی آڑ سے اسے دیکھا، پھر پلٹ کر دروازے کی جانب جا لگی کہ اس کی آواز اور ہنسی ایک ساتھ ابھری۔ جہاں سے آئی تھی وہیں سے جاؤ۔ وہ پلٹی تو وہ کھڑکی کی طرف کھڑا اشارہ کر رہا تھا۔ وہ مارے شرم کے کٹکے رہ گئی، خفت سے چہرہ لال ہو گیا۔ دروازے کے باہر سے بہت سی آوازیں آ رہی تھیں۔ اچھی خاصی عزت کا بیڑا غرق کر دیا، اچھی خاصی عزت کا بیڑا غرق کر دو گی احمق لڑکی۔ وہ کھڑکی سے باہر جھانک کر قدرے مطمئن ہو کر پیچھے ہٹا تو وہ جپاک سے دوسری طرف کود گئی۔ کچھ ایسے اس کی جھیل سی آنکھیں تھیں، ہر طرف ہم کو سوائے ڈوبنے کے راستہ نہ تھا۔ اس کے دریچے پر رکھے ہاتھ پر اس نے اپنا بھاری مضبوط ہاتھ رکھ دیا، پر گل شرجیل کا دل خوشبو کی پھوار سے جیسے بھیگتا چلا گیا۔ شاہزان ہمایوں افریدی کے اس انداز نے اس کے سارے وسوسوں کو، دھڑکتے اندیشوں اور بے نام خوف کو یوں ختم کر ڈالا جیسے ٹھنڈے ٹھنڈے بادل اچانک دھوپ کی حدت کو ختم کر دیتے ہیں۔ ختم شد۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی ناول۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو اوور بوتھ چینلز، Self Belief and Soul Touching. That's how you can encourage us, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.